खबरों में अब तक के लिए इतना ही। अब आप देख सकेंगे न्यूज़ की स्पेशल ट्रांसमिशन लम्हा ब लम्हा बदलती हुई सियासी सूरत हाल पर। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ बीनर सलीम और इस ट्रांसमिशन को आगे लेकर जाने की, यहाँ से आगे लेकर के जाने की जिम्मेदारी मेरी है। आप देख रहे हैं अदम एतमाद के ऊपर हमारी खसूसी ट्रांसमिशन जो कि न्यू टेलीविज़न पर कई रोज़ से जारी है और अभी मुझे लगता है कि कुछ रोज़ मज़ीद जारी रहने वाली है, क्योंकि आज नेशनल असम्बली का सेशन बुलाया गया। ये नेशनल असम्बली का सेशन स्पीकर, प्राइम मिनिस्टर, सदर फॉर दैट मैटर, ये डेप्यूटी स्पीकर की फरमाइश पर नहीं बुलाया गया, बल्कि ये वो सेशन है जिसके हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने अपने अस खुद नोटिस केस की समाअत का फैसला देते हुए कहा था कि जो पार्लियामान की कार्रवाई है उसको वहीं से दोबारा रिज्यूम किया जाएगा जहां पर इसको 3 अप्रैल वाले दिन छोड़ा गया था। और 3 अप्रैल को बरोज इतवार क्या हुआ था कि जब तहरीक अदम एतमाद के ऊपर वोटिंग होनी थी, उस दिन उस सेशन को खत्म कर दिया गया, ये कह करके डेप्यूटी स्पीकर की रूलिंग थी जो उन्होंने स्पीकर के बिहाफ पर दी, ये कह करके उसको जो है वो खत्म कर दिया गया कि जो तहरीक अदम एतमाद है वो आइन से इन्हिराफ रखती है। उसके बाद जो फैसला आया सुप्रीम कोर्ट का, उसके हिसाब से वो तमाम इक़दामात जो वज़ीर आज़म के थे, जो स्पीकर के थे, जो डेप्यूटी स्पीकर ने रूलिंग दी, उसको आइन से मुतसादिम करार देते हुए ये ऑर्डर किया गया कि भाई आज 9 तारीख को सेशन कॉल किया जाएगा और तहरीक अदम एतमाद की जो कार्रवाई है उसको मुकम्मल किया जाएगा। सेशन का वक्त भी बताया गया, एज पर द डिसीजन सेशन के वक्त भी बताया गया, वो 10:30 बजे का टाइम था और ये कहा गया कि आज इस मामले को मुकम्मल तौर पर मुकम्मल करना है। अगर तहरीक अदम एतमाद कामयाब होती है तो उसके नतीजे में जो वज़ीर आज़म हैं वो हल्फ लेंगे, ऑफ कोर्स नए वज़ीर आज़म आ जाएंगे। और अगर तहरीक अदम एतमाद की जो तहरीक है वो नाकाम होती है तो यही वज़ीर आज़म विद द कैबिनेट ऑफ कोर्स अपना काम जारी रखेंगे। आज जब सेशन का आगाज होता है, वक्त पर हुआ ऑलमोस्ट, लेकिन आज जब सेशन का आगाज होता है तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि मोहतरम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब एक तो ऐवान में मौजूद नहीं हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब से पूछा गया उनके चैम्बर में कि क्या इमरान खान साहब आएंगे, इमरान खान साहब किधर हैं, तो उन्होंने कहा कि जब आगाज होगा सेशन का तब देखेंगे। कट टू सेशन का आगाज होता है, नॉर्मल प्रोसीडिंग, तलावत कुरान पाक होती है, नात पढ़ी जाती है, उसके बाद ऑब्वियसली हम ये देखते हैं कि कौमी तराना भी पढ़ा जाता है और उसके बाद फ्लोर को ओपन किया जाता है डिस्कशन करने के लिए। लेकिन जिस तरीके से असद कैसर साहब ने फ्लोर को ओपन किया, उनका ये कहना था असद कैसर साहब का कि ठीक है वो आइन और कानून के हिसाब से अपना सेशन तो चलाएंगे, लेकिन उनको उस खत के ऊपर यानी मरासले के ऊपर भी बात करनी है। और फिर हमने देखा कि शहबाज शरीफ साहब उठते हैं, लगभग 2, 3, 4 मिनट की बात करते हैं, वो भी काफ़ी इंटरवल्स में बात होती है क्योंकि उनको बात उनकी मुकम्मल नहीं करने दी जाती। यही कहा जाता है कि इस बात को शॉर्ट रखें, टू द पॉइंट रखें, जिसके ऊपर शहबाज शरीफ साहब ये कहते हैं, स्पीकर को बावर कराते हैं कि प्लीज़ मैं अभी बात कर रहा हूँ, सो लेट मी स्पीक, लेट मी कंप्लीट, आप इनका शोर बंद कराएं क्योंकि मैं बात करना चाहता हूँ। खैर वो उनकी एक मुख्तसर सी गुफ्तगू थी जिसके ऑब्वियसली उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का भी शुक्रिया अदा किया। अपोजिशन लीडर, ये वो अपोजिशन लीडर हैं जो कि एक्चुअली प्राइम मिनिस्टर इन वेटिंग हैं, वो इसलिए बिकॉज ही इज़ द कलेक्टिव प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट ऑफ द जॉइंट ऑपोजिशन, जिन्होंने आज तहरीक अदम एतमाद के ऊपर वोटिंग का कहा है। हुकूमती बेंचेस के ऊपर अभी लोग पूरे नहीं हैं, हुकूमती बेंचेस पर लोग पूरे नहीं हैं। ऑपोजिशन का जो नंबर है वो बिल्कुल पूरा नज़र आ रहा है, उनका अपना नंबर तो पूरा ही पूरा है, लेकिन उनके साथ वो जो 20-22 अरकान हैं जिन्होंने जो कि नाराज़ अरकान हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो भी ऐवान के अंदर मौजूद हैं। सो रफली अराउंड 175-176 लोग जो हैं इस वक्त, क्योंकि ऑपोजिशन लॉबीज़ और ऑपोजिशन चैम्बर्स में इंक्लूडिंग ये 22 मुनहरिफ अरकान जो हैं वो नज़र आए थे, तो वो ऐवान के अंदर मौजूद हैं। हुकूमती बेंचेस से काफ़ी लोग जो हैं वो गायब हैं, यहाँ तक कि खुद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान भी इस टाइम पर हुकूमती बेंचेस पर मौजूद नहीं है, ऐवान में नहीं है। आई डोंट नो कि वो आएंगे कि नहीं आएंगे। अभी तक की जो अपडेट है ऑब्वियसली आपको जावेद बलोच साहब हमारे जो ब्यूरो चीफ है उन्होंने बताई, लेकिन बड़ी खबर यही है अभी तक के लिए कि 12:30 बजे तक ये जो सेशन है उसको फिलहाल उसमें ब्रेक लगा है। अब 12:30 बजे जब वापस आएंगे, क्या बात होती है, कहाँ से मामला शुरू होता है ये तो नहीं पता, लेकिन एक चीज़ तय है कि ये मामला आज पूरा दिन चलेगा। इट्स गोइंग टू बी अ डे लॉन्ग सेशन और मजीद जो भी डेवलपमेंट्स आएंगे हम आप तक उनको पहुंचाएंगे अपने पैनलिस्ट में धीरे धीरे आपके सामने। मैं भी अपने पत्ते आहिस्ता आहिस्ता इस ट्रांसमिशन में आपको शो करूंगी और मेरा पहला पत्ता फवाद अहमद साहब है। सॉरी फवाद साहब, गलती हो गई, गलती से फवाद चौधरी आपको कह दिया। अस्सलाम वालेकुम, आपको आवाज़ आ रही है? ये क्या हो गया आज सेशन में? आप यही एक्सपेक्ट कर रहे थे? जी जी आ रही है। आप ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ठंडा ठंडा आगाज होगा, क्या आप कुछ गर्मा गर्मी एक्सपेक्ट कर रहे थे? आप एक्सपेक्ट कर रहे थे कि डिलेइंग टैक्टिक्स होंगी हुकूमत की तरफ से, जो कि नजर आ रहा है कि डिलेइंग टैक्टिक्स है? जी
ڈیلیئنگ ٹیکٹکس اس سے بڑی کیا ہوگی بنش کہ آپ بلا وجہ جو ہے وہ اجلاس چلتے ہوئے اجلاس کو 2 آوازیں دیکھیں. اتنی آوازیں تو شہباز شریف صاحب کے خطاب کے دوران بھی کسی گئی. 2 آوازوں کے اوپر آپ جو ہے وہ 1.5 گھنٹے کے لیے اجلاس ملتوی کر کے چلے گئے. اس کی 2 وجوہات ہو سکتی ہیں. ایک تو وہی جو صبح سے بات ہو رہی ہے, کل سے بات ہو رہی ہے کہ ایک حکومت چاہے گی کہ ڈیلے ٹیکٹکس ہو, اس اجلاس کو جتنا طویل کیا جائے اور اس کے بعد کسی ایسے موقع کے اوپر لایا جائے کہ جہاں پر جو ہے وہ یا تو انتظار کیا جا رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب پہ جو فرد جرم عائد ہونی ہے 14 تاریخ کو, اس کا یا تو انتظار کر رہے ہیں, یا پھر جو ہے وہ کورٹ کے اندر ریویو پٹیشن بھیجانے کا کر رہے ہیں, یا پھر آپ کو پتا ہے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو حکومت چاہتی ہے کہ صرف ڈیلے کیا جائے, جتنی دیر کرسی میں بیٹھے رہیں. یہ بالکل اس گھر کی مثال ہے کہ جہاں پر ایک والد ہوتا ہے اور اس کے 2 بچے ہوتے ہیں, آپس میں بار بار لڑتے ہیں اور والد ان کا فیصلہ کہتا ہے لڑنا نہیں ہے, دیکھو اچھی بات نہیں ہے, اور پھر جا کے کھیلو. پھر دوبارہ سے وہ پھر سے جا کے کھیلتے ہیں, پھر لڑ کر آتے ہیں بابا کے پاس. اس کے بعد ان کے والد صاحب پھر ان کو کہتے ہیں جس کی پٹائی کرنی ہوتی ہے, جس کو ڈانٹ لگانی ہوتی ہے, اس کو ڈانٹ لگا کے پھر جا کے دوبارہ کھیلو. لیکن آخر میں یہ ہوتا ہے کہ والد صاحب کھیل ختم بھی کرا دیتا ہے, پٹائی بھی لگا دیتا ہے. تو اس موقع پہ والد کا کردار کون ادا کرے گا؟ عدالت ہی کرے گی یا کچھ اور ہو جائے گا؟ حکومت تو چاہتی ہے کہ جتنا میس ہو جائے نا, جتنا معاملہ خراب ہو جائے اتنا بہتر ہے. اور یہ ہم اپنی آنکھوں کے سامنے اور اپنی معلوم تاریخ میں جو ہم نے کتابوں میں پڑھی, یہ شاید پہلی مرتبہ ہی ہو رہا ہے کہ اس طریقے سے حکومت جو ہے وہ اتنا ڈیلے کرنا چاہتی ہے کہ جس کے اندر نادیدہ ان کو فوائد بھی حاصل ہو جائیں, جس کے اندر جو ہے وہ بہت سارے ایسے معاملات ہو جائیں. اچھا, ایک چیز اور بھی ہو سکتی ہے, حکومت کے نمبر پورے نہیں تھے. ہو سکتا ہے جو اسٹریٹجی انہوں نے پوری بنائی ہو کہ ہم نے اس نے خطاب کرنا ہے, اس نے یہ بات کرنی ہے, وزیر اعظم نے آ کر اختتامی خطاب کرنا ہے, میں ایک ممکنات کی بات کر رہا ہوں. ہو سکتا ہے اس کے مطابق ان کو 1.5 گھنٹہ مزید چاہیے. ان کے ارکان جنہوں نے بات چیت کرنی ہو اسمبلی پہنچے ہی نہ ہو, کوئی گھر پہ سو رہا ہو, کوئی روزہ رکھ کے جس کو روزہ لگ رہا ہو اے سی چلا کے وہ آرام سے لائٹیں بند کر کے سو رہا ہو. تو ہو سکتا ہے کیونکہ تھرڈ پروگرام تو ہے نا, حکومت نے پوری اپنے 3.5-4 سال کے اندر بھی یہی کیا ہے نا, تھرڈ پروگرام ہی رکھا ہے. اچھا, اس ٹائم پر نا فواد اپوزیشن وفد جو ہے نا وہ ایک دفعہ پھر سے جو ہے اسپیکر کے چیمبر میں چلا گیا اسد کیسر صاحب سے. ایاز صادق صاحب ہیں اور obviously پی ایم ایل این کے اور بھی دیگر ممبرز ہیں اپوزیشن کے, وہ جو اسد کیسر صاحب ہیں ان کے ساتھ کچھ بات چیت کرنے کے لیے ان کے چیمبر میں چلے گئے ہیں. شہباز شریف نے بھی آج وہ فیصلے کا وہ پورشن پڑھا. میں چاہتی ہوں اپنے ناظرین کے لیے وہ ذرا 2 جملے میں بھی پڑھ دوں, آپ میرے ساتھ بنے رہیے, پھر ہم آپ سے اس کے ساتھ ساتھ آپ سے اس کے اوپر تبصرہ لیتے رہیں گے. وہ یہ جی, یہ پوائنٹ نمبر 9 ہے فیصلے میں لکھا ہوا, اور یہ پوائنٹ نمبر 9 کہتا ہے the speaker is under a duty to summon and hold a sitting of the assembly in the present session, جو کہ 10:30 بجے سے, جی ہاں لیٹ نہیں ہو سکتی. نمبر 1. نمبر 2, the business of the house as per the order of the day that had been issued for 3/4/2022, یعنی آرڈر آف دا ہاؤس بھی وہی رہے گا جو کہ 3 اپریل کو تھا, یعنی یہ آرڈر آف دا ہاؤس بھی چینج نہیں کر سکتے. اور نیشنل اسمبلی کا جو عملہ ہے جو کہ obviously ایڈمنسٹریٹولی ان چیزوں کو دیکھتا ہے نیشنل اسمبلی کے اندر, وہ اس چیز کو انڈورس کر رہا ہے کہ جس طرح سے سپریم کورٹ کا ڈیسیجن ہے پوائنٹ نمبر 9 کلیریفائی کرتا ہے, اسی طرح نیشنل اسمبلی کا جو عملہ ہے وہ بھی اس چیز کو مانتا ہے. آگے میں پڑھ دیتی ہوں. اینڈ ان ٹرمز ایز اسٹینڈ اسٹیٹڈ اینڈ ریکوائرڈ بائی آرٹیکل 95, آرٹیکل کا بھی حوالہ دیا گیا ہے, کانسٹیٹیوشن ریڈ رول نمبر 37 کہ رولز آف دا پروسیجر اینڈ کنڈکٹ آف بزنس ان دا نیشنل اسمبلی ایز پر 2007. ٹھیک ہے, مطلب کہ نہ آپ اس کا ایجنڈا آج کا تبدیل کر سکتے ہیں, نمبر 1. نمبر 2 یہ چیز کہ اگر اس میں کوئی تبدیلی آتی ہے فواد, تو obviously یہ تو کنٹیمپٹ کے برابر ہوگا نا, یہ تو کنٹیمپٹ آف کورٹ ہوگی, جب کورٹ آپ کو اتنا واضح طور پر نٹی گرٹی میں جا کر بتا چکی ہے ایجنڈا سیم ہوگا, 3 اپریل والی کارروائی ہوگی, اس کو مکمل کرنا ہے, 10:30 بجے کرنا ہے, اس سے لیٹ نہیں کرنا. پھر بھی ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہے, اور پھر بھی دیکھیں جن کر کے بھاگ گئے ہیں. دیکھیں بنش, بات یہ ہے کہ جس وقت آپ طے کر لیں کہ آپ نے گیم کو نہیں چلنے دینا, گیم کو خراب کرنا ہے, تو پھر قانون کے اندر ایسی گنجائش ہمیشہ کہیں نہ کہیں موجود ہوتی ہے. دیکھیں کورٹ کے بہت سارے فیصلے, یہ کوئی پہلا فیصلہ نہیں ہے جس کے اندر جس نے عمل کرنا ہوتا ہے وہ کورٹ کے ان الفاظ کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتا ہے کہ جس سے کوئی نہ کوئی صورتحال واضح نہ ہو. مثال کے طور پر بعض دفعہ اسٹے دیا جاتا ہے, اس کے اندر کورٹ ایک جملہ استعمال کرتا ہے کہ نو کورسز ایکشن شوڈ بی ٹیکن اگینسٹ دی پٹیشنر ٹل دی بریچ آف اینی لا رول سیٹ بائی. اس طرح سے کہتا ہے کہ کوئی کورسز ایکشن آپ نے پٹیشنر کے خلاف نہیں لینا. اس کو عام زبان کے اندر ہم کہتے ہیں کہ اسٹے دیا ہے یا کورٹ سے ایکشن سے, سخت ایکشن سے جو ہے وہ روکا ہے اس کو جس نے جو ہے وہ جو پٹیشنر ہے اس کو تنگ کیا تھا. لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عام حالات کے اندر بھی کورٹوں کے اندر عدم جو اس کے بعد توہین عدالت کی ایک پوری کارروائی چلتی رہتی ہے. تو بنیادی طور پر ہمارے سسٹم کے اندر یہ ایک بدقسمتی سے ایک یہ رواج رہا ہے کہ ہم
कोर्ट के जो ऑर्डर हैं, कानून है, कानून की जो तशरीह है, उसके पीछे छुपने की कोशिश करते हैं, और ये हर इदारा कर रहा होता है हमारा। ये कोई ऐसा नहीं है स्पेसिफिक कि कौमी असम्बली के अंदर स्पीकर साहब कर रहे हैं। ये हमारे मुल्क की एक रिवायत है कि हम कोर्टों के ऑर्डर को इस तरीके से मिस यूज करते हैं। अब देखिए, कोर्ट को चूंकि पता था कि ये हुकूमत जो है वो कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से इजलास ना हो, इजलास मुलतवी हो जाए, तहरीक अदम एतमाद जो है वो मुलतवी हो जाए, और कुछ ऐसा हाथ में आ जाए कि जिसकी बुनियाद पर वो कोई ऐसा काम कर सकें कि जिससे वो तहरीक अदम एतमाद से बचकर अपनी मर्जी से हुकूमत डिसॉल्व करके नए इलेक्शन की तरफ जा सकें। देखिए, ये कानून और आइन में कहीं नहीं लिखा कि आप अपनी मर्जी करेंगे कि जिस वक्त तहरीक अदम एतमाद पेश हो जाए। तहरीक अदम एतमाद पेश होने की मजे की बात पता क्या है फवाद, मैं आपको वो थोड़ा सा इंटरप्ट भी करूंगी अपनी ऑडियंस को एक दफ़ा याद कराने के लिए भी, और आपको भी, आई एम श्योर, खैर आपको तो वैसे याद होगा, लेकिन वो ये कि उस दिन जिस दिन हम फैसला अनाउंस कर रहे थे, आप भी हमारे साथ बने हुए थे, और उस दिन भी क्लियरली फैसले में ये आया, ये जज ने रीड किया कि अब जो कैबिनेट और वजीर आजम क्योंकि बहाल हो चुके हैं और इमरान खान वजीर आजम और उनकी कैबिनेट हुई, तो आप किसी भी गैर आइनी काम से बाज रहें। यानी कि इवन अदालत, इवन द हाईएस्ट फोरम विच इज द सुप्रीम कोर्ट, दे हैड दिस थिंग बैक ऑफ देयर माइंड कि कहीं ना कहीं कुछ गैर आइनी चीज दोबारा ये ना करें। तंबी की गई, आप इसको ऐसे वार्निंग ही समझे कि वार्निंग की गई कि भाई अब आपने कोई गैर आइनी काम नहीं करना। मीनवाइल नसरुल्लाह मलिक साहब जो है वो हमारे साथ बन चुके हैं। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। गुड मॉर्निंग मलिक साहब। मतलब आई डोंट नो इट्स अ गुड मॉर्निंग और इट्स अ बैड मॉर्निंग, क्योंकि वो तो सेशन उन्होंने मलिक साहब बीच में रोक दिया है जी 12:30 बजे आने। मतलब बकरे की माँ आखिर कब तक खैर मनाएगी? वो अंग्रेजी में क्या कहते हैं, फिर मुझे डांट पड़ेगी कि अंग्रेजी नहीं बोलनी, वो अंग्रेजी में क्या कहते हैं, हाउ कैन दे स्टॉप द इनएविटेबल टुडे, टेल मी, कैसे रोक सकते हैं? एक होता है इज्जत का रास्ता, एक होता है जिल्लत का रास्ता। अल्लाह ने आपको ये दोनों रास्ते दे दिए होते हैं। आप क्या जिल्लत के रास्ते का इंतखाब करते हैं या इज्जत के रास्ते का इंतखाब करते हैं? इज्जत का रास्ता अल्लाह ने इनको कई रोज़ पहले भी दिया था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। मुझे इस बात से कोई गर्ज नहीं है कि आज शहबाज शरीफ साहब तहरीक अदम एतमाद के नतीजे में वो इस मुल्क के वज़ीर आज़म बन जाए। सही। मुझे इससे भी कोई गर्ज नहीं है कि इमरान खान साहब की हुकूमत चली जाए। मुझे इस बात से गर्ज है कि आईन पाकिस्तान के अंदर एक तरीक़ाकार लिखा हुआ है कि अगर हुकूमत के पास अक्सरियत ना रहे और अदम एतमाद की तहरीक आ जाए, वो बड़ी इज्जत के साथ अपने खिलाफ होने वाली अदम एतमाद की तहरीक का सामना करके अपोजिशन के बेंचों पर जाकर बैठ सकते हैं। कुदरत ने कोई पर्ची तो दे के नहीं भेजी मियाँ ने कि इमरान खान साहब आप वज़ीर बनने के लिए पैदा हुए, ना ही शहबाज शरीफ साहब को पर्ची दे के भेजी है कि अगर आप वज़ीर न बने तब खुदकुशी कर लेना। एक तरीकाकार मौजूद है जिसके ऊपर आपकी सोसाइटी चलती है, जिसके मुताबिक आप इस टीवी पे बैठे अपने प्रोग्राम करें। एक लाइसेंस है, एक पैमरा है, मुल्क का एक निज़ाम है। आप रोड पे आती हैं, एक मुल्क एक सिस्टम के तहत चलती हैं। और अगर इंसानों के अंदर ये सिस्टम ना होता, ये आईने पाकिस्तान कानून ना होते, तो जंगल का कानून होता, जिसका दिल करता जो मर्जी करता। अगर माजी में भी मुस्लिम लीग नवाज हो, पीपल्स पार्टी हो, कोई भी जमात हो, जिसने भी, या कोई डिक्टेटर फौजी जर्नैल हो, जिसने भी आइन को तोड़ा, उसने मुल्क के साथ वफा नहीं की। जिसने आइन को नहीं माना, जिसने अदलिया के फैसलों को नहीं माना, तनकीद करना आपका हक हासिल है, उसके सामने खड़े होने का आपको हक हासिल नहीं है। जब आप अदालत में अपने आर्गूमेंट पेश करते हैं, इसका मतलब आप अदालत को मानते हैं, आप अपने दलाल लेके जाते हैं, आप अपने वकला खड़े करते हैं, उसके बाद अदालत का फैसला आता है तो आप फिर वहीं पे जिल्लत के रास्ते का इंतखाब करते हैं। और आज नहीं, ये करते रहेंगे। मैं आपको एक बात बताऊं, ये माइंड सेट होता है इंसान का। शाह महमूद कुरैशी साहब की आज स्पीच कौमी असम्बली की निकाल के अपने नाज़रीन को दोबारा सुनवा दीजिएगा। जनाब स्पीकर, हमें खुशी है कि आज नजरिया ज़रूर दफन हो गया। जनाब स्पीकर, आज हम सब चाहते हैं कि नजरिया ज़रूरत का खात्मा हो जाए। और साथ जिक्र भी किया 12 अक्टूबर 99 को आइन तोड़ा गया और आइन टूटता रहा है, लेकिन आज इस बात की खुशी है। किस बात की खुशी है? आज भी आप चाहते हैं शेख रशीद अहमद साहब वज़ीर दाखिला आज भी फरमा रहे हैं मुल्क में दहशतगर्द दाखिल हो गए। कौन मुल्क की सालमियत के साथ खेल रहा है? जरा मुझे बताइए ना। आप भी सोचा आगे से, मुझे लगता है शायद मैं झूठ बोल रहा हूँ। मसला ये है कि आईने पाकिस्तान के साथ कौन खेल रहा है, मुल्क की सलामती के साथ कौन खेल रहा है, मुल्क की इकानमी के साथ कौन खेल रहा है। आप कहते हैं आज मुल्क में दहशतगर्द दाखिल हो गए। आज आप कह रहे हैं, जब अपोजिशन जलसा करने जाती थी, आपको याद होगा शेख रशीद साहब कहते थे एक लेटर आ गया हमारे पास, मुल्क में दहशतगर्द दाखिल। तुम जलसा करो तो मुल्क परअमन है, यानी पुरअमन मुल्क है जब तक तुम जलसा करो, तुम मुजाहरे करो, तुम धरने दो, तुम कौमी असम्बली के रास्ते बंद कर दो, तुम कब्रें खोदो इस्लामाबाद में पार्लियामेंट हाउस के सामने। उस वक्त तुम्हें कोई एहसास नहीं है कि मुल्क के अंदर जो है वो लॉ एंड ऑर्डर का मसला खड़ा हो सकता है। यानी लफ्ज बड़े, मैं क्या करूं? मलिक साहब, आपकी बात के बीच में अगर आप इजाजत देते हो, कता कलामी एक जुमला ऐड करना चाहूंगा
جن صاحب کا کام ہے کہ وہ دہشت گردوں کو روکیں، جن صاحب کا کام ہے کہ ملک میں امن و امان رکھیں، وہ ہمیں یہ اطلاع دے رہے ہیں. وہ وزیر اطلاع نہیں ہے. جس حکومت کا کام اقدامات اٹھانا ہے وہ ہمیں یہ اطلاع دیتی ہے کہ جی اس ملک کے اندر دہشت گرد داخل ہو گئے. بھائی تو پھر آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ کی وزارت داخلہ کیا کر رہی ہے؟ بالکل آپ 2 منٹ لیجئے گا. امتیاز عالم صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, سینئر جرنلسٹ ہیں, سینئر تجزیہ کار ہیں. امتیاز صاحب السلام علیکم, میرے ساتھ بنے رہیے. ملک صاحب بڑے غصے میں ہیں اور میں ان کے بہت قریب بیٹھی ہوں تو مجھے تو ڈر لگ رہا ہے. یہ بات مکمل کر لیں امتیاز صاحب, پھر میں آپ کی طرف آتی ہوں. مجھے تھوڑی ہمت مکمل کر لوں. سوری آپ کو ایسے ویٹ کرانا مجھے نہیں اچھا لگتا. آپ اس ملک کے سینئر ترین صحافی ہیں. گزارش ہے بین سلیم صاحبہ, یعنی جب آپ کا وزیر داخلہ کہتا ہے کہ ملک کے اندر دہشت گرد داخل ہوں گے اور ایک جھوٹی کہانی, جیسے آپ نے پہلے جھوٹی کہانی کڑی, آج ایک اور جھوٹی کہانی آپ نے پیش کر دی. آپ مجھے بتائیے آج اکانومی کو اگر دھچکا پہنچتا ہے, آج سٹاک مارکیٹ کو, یا ملک کے اندر چلیں آج سٹاک مارکیٹ نہیں باقی اگر مارکیٹ پر اثر پڑتا ہے, اگر آج سرمایہ دار کو یہ تکلیف ہوتی ہے, جی ملک تو آج لا اینڈ آرڈر اس میں مینٹین نہیں ہے, اگر جو اکانومی کو جو دھچکا پہنچے گا اس کی ذمہ داری کیا شیخ شیخ صاحب قبول کریں گے؟ یار خدا کے لیے ان ہیلے بانوں سے نکل آؤ. بھئی آج اگر آپ ووٹنگ نہیں کرانی پھر کہہ دو یار ہم اس ملک کے وزیر اعظم نہیں کریں گے تو کنٹیمپٹ لگے گا سر. میں کہتا ہوں جی سر کنٹیمپٹ لگے گا, کنٹیمپٹ کے نتیجے میں ڈسکوالیفیکیشن ہو سکتی ہے. سپریم کورٹ آف پاکستان سے درخواست کی تھی, مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی سر مشیر ان کی کون ایک ہے. کرسی رکھوا دیں نا, خدا کے لیے کرسی رکھوا دیں. یعنی جو نیا وزیر اعظم بنے ان کے ساتھ ایک کرسی رکھوا دیں, ملک کے سوشل میڈیا کا وزیر اعظم. یعنی یہ تو کر دیں نا, کچھ تو یار ان کو ریلیف دے. یعنی آپ کل بھی فواد چوسا فرما رہے تھے, وزیر اطلاعات ہیں ہمارے بڑے سینئر اب سیاستدان ہیں, رکن اسمبلی بھی منتخب ہو گئے. گزارش یہ ہے کہ وہ کل کہہ رہے تھے کہ وزیر اعظم عمران خان آج ہیں کل بھی ہوں گے اور پھر بھی رہیں گے. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی بات تو نہیں سن لی تھی, یعنی آپ کسی صورت میں آپ اس آئینی پروسیس کو مکمل نہیں ہونے دینا چاہتے. یعنی آپ حاصل کیا کرنا چاہتے ہیں؟ اور یقین مانیے میں ایک بات بتاؤں آپ کو, یہ میں بڑی ذمہ داری سے یہ بات کہہ رہا ہوں, عمران خان صاحب اس نتیجے پہ پہنچے ہوئے ہیں. انہوں نے اپنے چند لوگوں کو قائل کیا ہوا ہے کہ یار یہ اسمبلی رہے نہ رہے, آئین رہے نہ رہے, جو مرضی ہو جائے, افراتفری پھیل جائے, لیکن میری حکومت اگر جاتی ہے تو کوئی حکومت نہ بنے. یعنی یہ سوچ نہ کھیلیں گے نہ کھیڈن دیں گے. امتیاز صاحب السلام علیکم. امتیاز صاحب آپ نے ملک صاحب کا غصہ تو سن لیا, لیکن آپ یہاں سے سٹارٹ کریں, بیکاز میری اپنی پریکٹیکل لائف میں, اپنے ہوش میں اور اپنے کریئر کے اندر یہ پہلی تحریک عدم اعتماد ہے جو کہ ایز اے اینکر, ایز اے جرنلسٹ میں وٹنس کر رہی ہوں. لیکن آئی ایم شیور آپ نے اس سے پہلے کی ہوں گی, جیسے محترمہ بینظیر بھٹو کے خلاف آئی تھی جس کو ناکامی حاصل ہوئی تھی. کیا یہ ضروری نہیں ہوتا کہ پرائم منسٹر اس ٹائم کا جس کے خلاف تحریک عدم اعتماد آنی ہے وہ بھی ایوان میں آئے؟ کتنا ضروری ہے یہ, اور اگر عمران خان صاحب نہیں آئے تو یہ بھی کتنا ضروری ہے, اس کی کیا امپورٹنس ہے, کیا امپلیکیشن ہے؟ یہاں سے شروع کیجیے گا امتیاز صاحب, پھر اپنا پورا تجزیہ دیجیے پوری سچویشن پر. عمران خان صاحب کیوں نہیں آئے؟ دیکھیے اس پورے کنڈکٹ سے یہ سامنے بات آئی ہے کہ بنیادی حملہ پارلیمانی جمہوریت سے ہے. وزیر اعظم ہاؤس کا نمائندہ ہوتا ہے, ہاؤس کی اکثریت کا. جب وہ اکثریت کھو دے تو اس کی جگہ پھر دوسرا وزیر اعظم اکثریت سے آ جاتا ہے, اور جس کی آج تکمیل ہونی تھی, وہ جو 7 دن کی حد جو ہے وہ گزر گئی تھی 3 اپریل کو, اور آج گنجائش ہی نہیں تھی کہ کچھ اور کام. وزیر اعظم یہاں نہیں ہے تو اس لیے نہیں ہے کہ وہ پارلیمانی روایات کو اور پارلیمانی جمہوریت کو مانتے نہیں. وہ کہتے ہیں جمہوریت وہ ہے جس میں ان کا سکہ چلے, بھلے سپریم کورٹ کا فیصلہ کچھ بھی ہو, بھلے جمہوری اور آئینی تقاضے کچھ بھی ہو. یہ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید ان کا جو بیانیہ وہ لے رہے ہیں ان کے لیے ایک بڑی جلا کا باعث بنے گی بات. میں سمجھتا ہوں کہ جو منظر اب نظر آ رہے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد, تو عمران خان نے ایک بڑا خوفناک بیانیہ اختیار کیا تھا بیرونی عالمی سازش کے حوالے سے, اب اس کا اینٹی تھیسس کہہ لے یا اس کی جو الٹ جو ہے وہ ریکارڈ چل پڑا ہے. یہ جتنا زیادہ انہیں کوئی سمجھانے والا نہیں ہے, کیونکہ وہ سمجھنے کو تیار نہیں ہے. انہیں وہ بات وہ پسند ہے جو ان کی ایروگنس کو, یا جو متکبرانہ رویہ ہے ان کا آبرانہ, جو انہیں سوٹ کرتا ہے. تو لہٰذا ان کی جب کابینہ کی میٹنگ ہوئی گزشتہ روز, اس میں 2 طرح کے ویو تھے, اور اس میں فارن آفس کے لوگ بھی تھے, انٹیریئر سیکرٹری بھی تھے, اور اس میں کچھ سینئر وزراء نے انہیں کہا کہ آپ یہ نہیں کر سکتے, کیونکہ وہ مصر تھے کہ وہ جو خط ہے, کیبل ہے, اسے اسمبلی کے سامنے پیش کر دیا جائے. اور غالباً پورا بے ہوش ہو گیا ہے وزارت خارجہ ان کے اس رائے پہ, اور انہوں نے اس کے بارے میں تلقین کی کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے.
لیکن انہیں مشورہ دیا گیا کہ آپ جتنا زیادہ آگے بڑھ بڑھ کے کھیلیں گے اتنا ہی آپ کو سیاسی فائدہ سڑکوں پر ملے گا. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنا یہ بڑھ بڑھ کر کھیل رہے ہیں اس سے ظاہر ہو رہا ہے کہ یہ تو پہلے تو انہوں نے پچ توڑی تھی اور ساری وکٹیں اٹھا کر بھاگ گئے تھے. اب یہ پورا پارلیمانی گراؤنڈ اور آئینی گراؤنڈ ہی اکھاڑنا چاہتے ہیں. غالباً ان کی کوشش یہ ہے کہ آئینی بریک ڈاؤن کی پہلے انہوں نے کوشش کی جو کہ ہو گیا تھا، جسے کہ سپریم کورٹ نے آئینی بریک ڈاؤن کو ختم کیا اور آئین کی بالادستی کو ریسٹور کیا. تو اب لگتا یہ ہے کہ یہ اپنی کوشش جاری رکھے ہو. میں ابھی شیخ رشید کی بات سن رہا تھا جو کہ اس دوسری لائن کے قائل ہے کہ بس چڑھ جاؤ، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بس جھاڑو پھر جائے گا. مطلب یہ ہے کہ جھاڑو پھرنے سے مراد یہ ہے کہ پورا آئین ہی سمیٹ دیا جائے جیسے ماضی میں ہوتا رہا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس تمام تر اشتعال انگیزیوں کے باوجود ہمارے ادارے جانتے ہیں کہ عالمی حالات کیا ہیں، اور پاکستان اگر پھر سے ماشاء اللہ کی اس پہ چل پڑا کہ چلا گیا اور آئینی بریک ڈاؤن کر دیا گیا ایسا خوفناک کہ کوئی آئینی راستہ نہ رہا اور فوج آ جاتی ہے، تو یہ بہت پاکستان کے لیے اور بھی ایک آئسولیشن کا اور تنہائی کا باعث بنے گا. یہ چیز اور امتیاز صاحب یہ ایڈ بھی تو کرے نا کہ فوج تو آئے گی، پاکستان کے لیے برا ہو جائے گا، لیکن کنٹیمپٹ بھی تو ہوگا نا. عمران خان صاحب کا آگے اپنا پولیٹیکل کریئر بھی تو ہے. کیا صرف پالیٹکس حکومت میں رہ کے کرنی ہوتی ہے؟ اپوزیشن کا کیا اپوزیشن نہیں کرنی عمران خان صاحب نے؟ کنٹیمپٹ کے نتیجے میں ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں، سنگین نتائج ہو سکتے ہیں اس چیز کے. اس بارے میں بھی تو بات کریں نا. یہ چیز خان صاحب کو کون سمجھائے گا؟ فیصلہ آ گیا، اچھا فیصلہ آیا، ہم سب جمہوریت کے دلدادہ لوگوں نے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا، لیکن فیصلے پر عمل کرانا کس کی ذمہ داری ہے؟ وہ بھی تو اس حکومت کی اور پارلیمان کی ذمہ داری ہے نا، اس کے نگران کی. دیکھیے اب سپریم کورٹ پارلیمنٹ کی تمام پروسیڈنگز کو تو اپنے آرڈر میں نہیں لکھ سکتی تھی، اس میں تو آرڈر صاف ہے. اب یہ چاہتے یہ ہیں کہ یہ جو پارلیمنٹ کے اپنے اندرونی فیصلے کے حوالے سے جو سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا ایکسیپشنل فیصلہ ہے، تو وہ یہ اسے مزید اسٹریچ کرنا چاہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب یہاں پہ اب سپریم کورٹ اگلا مرحلہ جب آئے گا اگر یہ نہیں کرتے تو سپریم کورٹ ایک پریزائڈنگ افسر مقرر کرے، ایک جج کو بھیجے کہ جا کے وہ پریزائڈ کرے، یا الیکشن کمیشن کو آرڈر کرے کہ جا کے وہ پریزائڈ کرے. میں تو حیران یہ ہوں کہ یہ اسپیکر اسمبلی کیوں پریزائڈ کر رہے ہیں یا ڈپٹی اسپیکر کیوں پریزائڈ کر رہے ہیں اس اجلاس. اور یہ کوشچن آر کو مانا کیوں ہے اپوزیشن نے؟ لیکن جو انہوں نے فیصلہ کیا ہے، انہوں نے میں شیخ رشید کی بات سن رہا تھا، وہ کہتے ہیں یہ اتوار کو بھی جا سکتا ہے، سوموار کو بھی جا سکتا ہے. کہ کہیں یہ نہیں لکھا کورٹ نے کہ آپ نے یہ کاروائی کتنے گھنٹوں میں ختم کرنی ہے. شاید اس کے لکھنے کی بھی ضرورت تھی، لیکن اب یہ لگتا ہے لیکن یہ بڑھا نہیں سکتے کیونکہ جو ریسٹوریشن آرڈر ہوا ہے یا جو اسٹیٹس کو اینٹے بحال ہوا ہے، یعنی اس تاریخ کو جس دن جہاں پہ کاروائی ختم ہوئی تھی کہ ووٹنگ ہونے جا رہی تھی اور اسپیکر نے ایک غیر آئینی ورڈکٹ دے دیا، رولنگ دے دی، تو یہ وہیں سے شروع ہونی تھی. یعنی آج صرف ووٹ ہی پڑ سکتا تھا. اب جتنی کاروائی ہو رہی ہے، یہ جو اسپرٹ ہے آئین کی اور سپریم کورٹ کے فیصلے کی، یہ اس کی سرین خلاف ورزی ہے. اب عمران خان میں آپ ڈھونڈ رہی ہیں کہ عمران خان کا ایک بڑا زبردست کال ہے کہ میں اقتدار سے باہر جا کے اور بھی خطرناک ہو جاؤں گا. مطلب وہ یہ دو باتیں کہہ رہے ہیں. ایک تو وہ یہ اقتدار کے اندر رہتے ہوئے بھی خطرناک تھے، اور یہ کہ ابھی تو آپ نے مزہ چکھا ہے ان کے اقتدار میں رہتے ہوئے. ویسے امتیاز صاحب پتہ کہ آپس کی بات ان کی دوسری بات سے تو میں ایگری کرتی ہوں، کیونکہ جب وہ اپوزیشن میں تھے نا تو یہ جو دونوں بڑی بڑی جماعتیں تھیں، نون لیگ ہو یا پیپلز پارٹی ہو، یہ واقعی کچھ نہیں کر پائی تھی. خیر نون لیگ نے تو ابھی بھی کچھ نہیں کیا، ساری نمبر گیم اور ہر چیز تو پاکستان پیپلز پارٹی نے پوری کی ہے. نون لیگ تو مطلب ویسے ہی شیروانی پہن رہی ہے، پتہ نہیں ان کی وہ بھی کب شیروانی پہنے گی. اسٹل ویٹنگ. اینی ویز تھینک یو امتیاز صاحب، بہت بہت شکریہ، اور وقتاً فوقتاً ہم آپ کو اس ٹرانسمیشن میں لیتے رہیں گے. تھینک یو ویری مچ فار یور ویلیویبل ٹائم. اس سے پہلے کہ میں واپس مالک صاحب کے پاس جاؤں، مالک صاحب ایک چھوٹی سی اپڈیٹ لے لیتے ہیں شاکر عباسی صاحب سے، اپنے رپورٹر سے، تاکہ ہمیں مزید آگے تجزیہ کرنے میں آسانی ہو. ابھی آپ کو تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو آپ کو بتا دوں جی چھوٹی سی چیز آپ کو بتا دوں اس سے پہلے، جی اس کے بعد جب یہ اجلاس شروع ہوگا تو پھر نماز کا وقفہ ہو جائے گا، یہ لکھ لیجیے گا میری بات.
जी जी, पूरा दिन सेशन चलेगा, इसमें लिखने की क्या बात है, नमाज का तो एक टाइम है ना भाई, नमाज तो होगी, उसका तो सेशन होना, उसका तो वक्फा होना ही होना है। बिल्कुल फवाद, में वापस आती हूँ आपके पास, एक मिनट शाकिर को हम शामिल कर लेते हैं, क्योंकि मुत्तहिदा अपोजिशन का जो वफ्द है वो एक बार फिर स्पीकर के चैम्बर में पहुंचा था, ये खबर हमने आपको पहले भी दी थी। इसी के ऊपर हम मजीद अपडेट लेते हैं, क्योंकि ज़राए के एतबार से हमें ये बताया जा रहा है कि जो अपोजिशन का वफ्द है उन्होंने दोबारा रिक्वेस्ट की है, बार बार वो रिक्वेस्ट कर रहे हैं स्पीकर से, असद कैसर से, कि भाई आप प्लीज़ तहरीक अदम एतमाद पे वोटिंग कराएं। शाकिर अब्बासी, क्या जो ज़राए के हिसाब से खबर चल रही है क्या सच है, क्या इसी बारे में फॉर्मली बात कर दी गई है ऑपोजिशन के वफ्द ने स्पीकर से कि भाई आप तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग कराएं, और अगर ये बात की गई है तो इसमें पेशरफ्त क्या है, अपडेट मुझे बताइए प्लीज शाकिर। देखिए मैं इस वक्त नेशनल असेंबली हॉल के अंदर मौजूद हूँ, और जो ही स्पीकर वक्फा करके वापस अपने चैम्बर में गए थे तो कुछ देर बाद अपोजिशन वफ्द जो याद सादिक, असद महमूद और दीगर उनके चैम्बर में गए, और उनके हाथ में एक दरखास्त भी थी, वो भी हाथ से लिखी दरखास्त लेके गए। बुनियादी तौर पर हमने पूछा जब जो चीफ विप हैं मुस्लिम लीग नून के मुर्तजा जावेद अब्बासी के, क्या दरखास्त की आपने जाके, तो उन्होंने यही कहा कि हमने एक बार फिर याद दहानी कराई है स्पीकर को कि कोर्ट ऑर्डर्स के मुताबिक आज आपको हर सूरत वोटिंग करानी है, नहीं तो आप कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट आप पर लगेगी। लेकिन वो उन्होंने कहना कि स्पीकर कोई मुस्बत जवाब नहीं दे रहे, और जिस तरह अब 12:30 बजे तक वक्फा किया गया, 12:30 बजे तक के बाद दोबारा थोड़ी देर के लिए इजलास होगा, फिर नमाज जोर का वक्फा कर लिया जाएगा। तो मुझे लगता है कि इस तरह जो स्पीकर वो जो एक खुद की गाइडलाइन है कि इसे लिंगर ऑन करना, आज वोटिंग नहीं करानी, उसी पर कारबंद है। शाह महमूद कुरैशी ने जो थोड़ी देर पहले तकरीर की थी, उन्होंने कहा था कि हम तो कोर्ट के ऑर्डर के पाबंद है और इसी मुताबिक चला रहे हैं। उन्होंने कहा था 10:30 बजे इजलास बुलाना, हमने बुला लिया। उन्होंने कहा कि इसी इजलास में इस पे करना है, तो इजलास तो काफी दिन चल सकता है। तो वो जो एक पॉलिसी थी कल जो सामने आई थी गवर्नमेंट की जानिब से कि आज वोटिंग नहीं करने देनी, उस पर स्पीकर उस पॉलिसी के मुताबिक अमल कर रहे हैं, और इजलास को जितना वो खींच सकते हैं वो ठीक है। लेकिन शाकिर अभी दिन बाकी, एक छोटी सी चीज मुझे बता दीजिए, इमरान खान साहब जो हैं वो पार्लियामेंट आएंगे, नेशनल असेंबली आएंगे, कुछ इस बारे में खबरें हैं? कुछ एक वीडियो जरूर सर, क्या मतलब एमएनए तो है ना, पहले एमएनए है, बाद में वजीर आजम है, आना तो चाहिए नहीं, लेकिन आज तो सर तरीके तो एतमाद है जी। उनकी एक वीडियो जरूर जो शेयर की गई है मीडिया से कि वो वज़ीर आज़म हाउस के बाहर निकल रहे हैं टहलते हुए, बाबर रवान भी उनके साथ है, लेकिन क्या वो पार्लियामेंट आएंगे या कहीं और वो जा रहे हैं, इस वाले से वाज़ा नहीं हो सका। अलबत्ता पार्लियामेंट के जो वज़ीर आज़म हाउस का एक चैम्बर है, उसकी एक सिक्योरिटी होती है, जब वज़ीर आज़म ने आना होता है तो उसे अलर्ट कर दिया जाता है, वहाँ एक गेमा गेमी शुरू हो जाती है। तो ऐसी कोई चीज़ यहाँ दिखाई नहीं दे रही, इसलिए ये नहीं कहा जा सकता कि वज़ीर आज़म आज के इजलास में आएंगे। ठीक है जी। जो चौधरी सालिक हुसैन, बहुत बहुत शुक्रिया शाकिर आपका हमारे साथ अपडेट देने के लिए। हमें प्लीज़ हमें अपडेट देते रहिएगा। एनीवेज, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो गए हैं जी चौधरी सालिक साहब के पास, अपोजिशन बेंचेस के ऊपर वो बैठे हुए हैं, और उनसे जाके उन्होंने मुलाकात की है। तो छोटे छोटे जो मनाजिर है ना नसरुल्लाह मलिक साहब, ये ज़रा काफ़ी अच्छे लगते हैं, यू नो, नेशनल असेंबली में जब इस तरह के मनाजिर हो रहे होते हैं। मुझे नहीं पता, मैं नजूमी नहीं हूँ, हाँ ना मैं गोश्त बांटता हूँ, वो क्या वो खिलाता हूँ, छत से फेंकता हूँ, वैसे मैं कह रहा हूँ, मैं वो फेंक देते हैं लोग, कहीं जाके दरिया में गोश्त फेंकते हैं। अच्छा, सदका टाइप? नहीं, सदका नहीं, पता नहीं वो किस जादू टोने का जो तोड़ होता है, पता नहीं ये जादू टोना नहीं। रावी किनारे देखा लोगों को वो इसके फेफड़े और ये चीज़ों के जानवर फेंकते हैं जाके, हाँ उधर कराची में फेंकते हैं। अच्छा, वो उससे शायद लोगों को कोई इल्म होता होगा, मेरे इल्म में नहीं है कि कल क्या होना है। गुजारिश ये है कि ये जो बेंचेस पे बैठे हैं ना आज भी, और जो आज डेस्क बजा रहे हैं, उस तरफ से डेस्क बजा रहे हैं तैयारी बेंचेस पे, ये वोटिंग का अमल अगर मुकम्मल होता है, अभी भी उम्मीद को नहीं है कि यहाँ भी ये हो सकता है कि अभी खान साहब आए और आके पार्लियामेंट के अंदर वो अपनी चारपाई डाल दे कि मैं नहीं उठ के जाना, ये पार्लियामेंट में दोबारा मुंतखब करे, वरना मैं उठ के जाऊँ। पॉसिबिलिटीज़ हैं, कुछ तो आप रख सकते हैं, लेकिन अगर अदम एतमाद की तहरीक कामयाब होती है तो ये जो उधर आज टेबल बजा रहे थे, आपको इधर टेबल बजाते हुए नजर आएंगे, तो ये तादाद थोड़ी नहीं होगी। इसलिए ये जो मुलाकातें हैं वहाँ से इशारे हैं, आप इशारे भी दिखाएं ना जरा, वहाँ से कोई इशारा कर रहा है टाटा मैं इधर बैठा हूँ, लेकिन इन्हें नाल नहीं है। यानी मसला ये है कि, और ये कौन ये नौबत लेके आया? आपको इन्हीं इत्तेहादियों ने, आपकी इन्हीं दोस्तों ने आपको अक्सरियत ना होने के बावजूद वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनाया था। इसी पंजाब के अंदर जिसमें आप और मैं आज बैठे हुए हैं लाहौर सिटी के अंदर, इसी में PMLN से आपके वोट कम थे। पंजाब असम्बली में बिल्कुल PTI दूसरे नंबर पे थी, और इसी पंजाब असम्बली में आपको जहांगीर खान तरीन साहब की, अलीम खान साहब की मदद से
انہی دوستوں نے لوگوں کی منت سماعت کر کے اپنے جہاز کا پیٹرول لگا کے فیول خرچ کر کے آپ کی پنجاب میں حکومت بنائی تھی. صحیح بات ہے. آپ نے کیا کیا ان کے ساتھ؟ آپ نے صرف, میں کہتا ہوں کسی مقدمے کی بنیاد پر آپ کسی کو جیل بھیجنا چاہتے ہیں ضرور بھیج دیں. کسی کی کرپشن کے مقدمے میں آپ کسی کو پکڑ کے پھانسی دینا چاہتے ہیں پھانسی دے دیں. لیکن آپ بازو مروڑنے کے لیے کہ صاحب آپ وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں, یعنی وہ اس کا قصور کیا تھا؟ عبدالعلیم خان صاحب کا قصور یہ تھا کہ وہ بطور سینئر منسٹر 90 شاہراہ قائد اعظم پہ بیٹھا کرتے تھے. کسی کو گوارا نہیں تھا بنی گالہ سے کہ وہ وہاں بیٹھے, کیونکہ ان کا بندہ عثمان بزدار تھا. جی فرح بی بی اور عثمان بزدار صاحب میں کہتا ہوں ایک ٹرائکا تھی جس نے عثمان بزدار صاحب کو یہاں لگایا ہوا تھا. عبدالعلیم خان صاحب جو کسی کام میں رکاوٹ بھی نہیں تھے, ان کو وہاں بیٹھنے سے بھی تکلیف تھی. اور پھر جا کے بزدار صاحب نے جب بنی گالہ میں یہ شکوہ کیا کہ جی کہ 90 میں ایوان وزیر اللہ, وہ بھی ہے ایوان وزیر اللہ, 7 کلب روڈ بھی, 8 پورا کلب روڈ آپ کو پتہ ہے ایوان وزیر اللہ ہے, ان کو اس دفتر میں نہیں بیٹھنا چاہیے. ایک سینئر وزیر کو اس آفس میں نہیں بیٹھنا چاہیے. اس پہ خان صاحب نے اندرون خانہ حکم کی بنیاد پر فیصلہ کیا کہ جناب ان کو آپ ذرا شٹ اپ کال دے دی جائے. یعنی آپ اندازہ کریں, آپ اپنے ہی ساتھیوں, اپنے ہی محسنوں سے, اور کوئی اس زمانے کی ویڈیوز دکھا سکتا نا کہ یہ جو 5000 آئی تھنک گاڑی کا نمبر تھا, بروڈ پروف لینڈ کروزر تھی, یہ کس کی تھی؟ وہ جو کالے شیشوں والی جس میں بیٹھ کے آپ طلعت صاحب سے تو آپ یہ نہیں پوچھیں گے نا, طلعت صاحب کو شامل کر لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم طلعت صاحب, گڈ مارننگ. از اٹ اے گڈ مارننگ فار یو؟ shall I say that it's a good, is it a good morning for you sir? 10:30 بجے سیشن ہونا تھا, ابھی ختم کر دیا, ابھی پھر نماز بریک آ جائے گی. موڈ کیا لگ رہا ہے حکومت کا؟ حکومت تو مطلب I mean I just want to know کہ how the government can block the inevitable, کیسے روک سکتے ہیں؟ بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی؟ دیکھیں, بنیادی طور پر تو اب یہ بیڈ لوزرز والی سچویشن آ گئی ہے. آپ کو جو سپریم کورٹ کے آرڈرز ہیں اس کی اگر تشریح آپ نے یہ کرنی ہے کہ ہم اپنی منشا کے مطابق اس اجلاس کو کھینچیں, کیونکہ ان کی تشریح کے مطابق اس نے کہا ہے سپریم کورٹ کے آرڈر نے کہ جب تک آپ نے عدم اعتماد کا فیصلہ نہیں ہو جاتا تحریک کا, تب تک آپ نے سیشن کو کلوز نہیں کرنا. لیکن اس کے اندر بہت اہم چیز جو یہ مس کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے آرڈر میں یہ بھی لکھا ہے کہ آپ نے بہت جلدی سے ان ہدایات کے اوپر عمل درآمد کرنا ہے. ایک دوسرا, اس میں بڑے اہم زاویے سے یہ بھی لکھا گیا ہے کہ آپ نے عدم اعتماد کی تحریک کو نپٹانا ہے. تو جب تک آپ نپٹائیں گے نہیں تب تک سپریم کورٹ کے آرڈرز کی وائلیشن ہوتی رہے گی. لیکن انہوں نے اپنی تشریح کی ہوئی ہے, تو موڈ بڑا واضح ہے کہ یہ بیڈ لوزرز کی کیفیت میں اس وقت چلے گئے ہیں. آپ دیکھیں شیخ رشید کا جو بیان ہے جو اسمبلی کے سیشن کے شروع سے انہوں نے کہا, ایک تو شیخ رشید صاحب جو ہے وہ بد کلامی کے لیے تو مشہور تھے ہی, لیکن اب بد ذہنی کے لیے بھی ان کی شہرت جو ہے نا وہ اب آسمان سے بات کر رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, دہشت گرد پاکستان کے اندر داخل ہو گئے ہیں, کوئی حادثہ بھی ہو سکتا ہے. یعنی آپ نے مائنڈ سیٹ کی بات کی نا, موڈ کیا ہے, مائنڈ سیٹ کیا ہے. تو مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ اس ملک کے اندر دہشت گردی ہو جائے, کوئی حادثہ ہو جائے, خدا نہ خواستہ کوئی قومی سانحہ ہو جائے, اور یہ جو آئینی سانحہ ان کے لیے ہے لیکن آئینی پروسیس عام عوام کے لیے ہے وہ مکمل نہیں ہو. تو جو لوگ اس نہج پر پہنچ جائیں اپنے خیال کی اڑان میں کہ وہ دہشت گردی پر تکیہ کیے ہوئے ہوں کہ کسی نہ کسی طریقے سے معاملات اسمبلی کے اندر وہاں تک نہ پہنچیں جہاں تک ان کو پہنچنا ہے. آپ نے کہا نا بکرے کی ماں کب تک خیر منائے گی, تو اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان کا موڈ کیا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب کے جو بیانات ہیں, دیکھیں چبا چبا کے باتیں کرنے سے کوئی دانشمند نہیں بن جاتا. شاہ محمود قریشی نے جتنا اس اپنے فارن آفس کو لیٹ ڈاؤن کیا ہے, جتنی پاکستان کی خارجہ پالیسی کی سبکی کروائی ہے, جتنے پاکستان کے کور ریلیشنز کو تباہ کیا ہے, اس کے بعد تو میرے خیال میں ان کو شرمندگی کے ساتھ بات ہی نہیں کرنی چاہیے. لیکن وہ ابھی بھی اسی بات پر لگے ہوئے ہیں کہ یہ پاکستان کے خلاف سازش ہوئی ہے. اور تھوڑی سی آپ کی ڈسکشن سن رہا تھا, اور یہ سیاسی فتوے جاری کر رہے ہیں کہ ہم بڑے محب وطن ہیں. قاسم سوری کا بیان سن رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی کہ میں نے تو کوئی وائلیشن کی نہیں ہے, سپریم کورٹ کا آرڈر بڑا واضح ہے کہ جناب کی حرکات کیا. وہ کہہ رہے ہیں میں تو محب وطن پاکستانی ہوں. تو ایک طرف سے حب الوطنی کا شربت پیے ہوئے ہیں, دوسری طرف سے بد ذہنی کا عالم یہ ہے کہ دہشت گردی کی تلاش میں ہے, تیسری طرف سے جو تشریحات ہیں اس آرڈر کی
وہ اپنی مرضی کی کر رہے ہیں تو معاملات کو کھینچنے کی کوشش کریں. دس از ٹپیکل بیڈ لوزرز. پہلے یہ بیڈ لائرز تھے, اب یہ بیڈ لوزرز بن گئے. یہ کوئی اچھا امیج نہیں ہے. ہندوستان کی کل بڑی مثال دی. اب دیکھیں عمران خان صاحب جو ہے نیشنل ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے ہندوستان کی اتنی تعریفیں کرتے ہیں, اس کا اگر 0.001% بھی کسی اور سیاستدان نے کیا ہوتا تو ابھی تک چوک میں ان کے پتلے لٹکا کے ان کو جلا دیا گیا ہوتا, ان کو مودی کا یار کہہ دیا گیا ہوتا. لیکن وہ ببانگ دوہل پاکستان کے چینل پر بیٹھ کے ہندوستان کی مثالیں دیتے ہیں اور ہندوستان کے اندر ان کی مثالوں کو کوٹ کر کر کے پاکستان کے اوپر تمسخر کے کا گرم تیل اڈیلا جاتا ہے. اور اگر آپ سوشل میڈیا کو فالو کریں, ان کے مین سٹریم میڈیا کو فالو کریں, کہ عمران خان کی سٹیٹمنٹس کو وہ کوٹ کرتے ہیں کہ دیکھیں یہ پاکستان کا پرائم منسٹر ہمارے معاشرے کے بارے میں, ہماری سیاست کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے. تو عمران خان کو پھر یہ بھی یاد کرنا چاہیے کہ ہندوستان کے پرائم منسٹر جن کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک ہوئی وہ کیسے آرام سے استعفیٰ دے کے چلے گئے. تو ہندوستان کو کوٹ کرنے کو تیار ہیں, دہشت گردی کی تلاش میں ہیں, دوسروں کو ٹریٹر کہنے پر مائل ہیں, اور سپریم کورٹ کی جو آرڈرز ہیں اس کی بلیٹنٹ وائلیشن کرنے کو تیار ہے. تو ظاہر ہے اس کے بعد بیڈ لوزرز نہیں کہیں گے تو کیا کہیں گے. لیکن طلعت صاحب کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ یہ آپ کو پتہ ہے نا, بہت سے آج کل علم الاعداد, علم الفضل شمار, وہ سورج جب 12 بجے کے بعد ڈھل جائے گا تو پھر ووٹنگ کرائی جائے تاکہ شاید پھر مجھے لگتا ہے آپ کو کوئی خبر ملی ہے بنی گالا سے. نہیں, ملی ہے آپ کو کوئی خبر, یا آپ دوسری دفعہ ذکر کر رہے ہیں, کبھی آپ صدقے کے گوشت کا ذکر کرتے ہیں. سر سیریس ہو جائیں, ٹرانسمیشن ہو رہی ہے یہ. آپ کبھی صدقے کا گوشت لے آتے ہیں, کبھی اعداد و شمار. سوال تو کرنے دینا کہ سورج ڈھلنے کے بعد کچھ شاید ستارے پلٹ سکتے ہیں, 12 بجے کیونکہ زوال کا وقت ہوتا ہے, اس کے بعد کوئی ایسا تو نہیں ہے کیونکہ نہ آج لنچ بریک ہو سکتی ہے, نہ 12:30 بجے تک نماز کا وقفہ ہے. روزے کی حالت میں 1.5 گھنٹہ اجلاس اگر ملتوی کیا گیا ہے, کچھ چائے پانی بھی نہیں ہو سکتی. مل رہے ہیں سر آپس میں. وہ فواد چودھری صاحب گئے وہ سعد رفیق کے ساتھ ان کو قائل کرنے کے لیے, پتہ نہیں کیا مکہ مارنا تھا فواد چودھری صاحب نے سعد رفیق صاحب. نہیں تو آپ کیا یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے پیچھے کوئی اعداد و شمار کا کھیل ہے؟ جی خبر لائے ہیں کوئی ملک صاحب. نہیں آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے نا, اعداد و شمار کا کھیل ہے آپ کہہ رہے ہیں. نہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ مے بی ہو سکتا ہے 12 بجے جب سورج ڈھل جائے گا اس کے بعد اگر ووٹنگ سے نکلیں گے تو پھر اس کے یہ ثمرات ہوں گے, یہ اثرات ہوں گے. اچھا آپ ملک صاحب خبر بھی دینا چاہ رہے ہیں اور وہ دے بھی نہیں پا رہے ہیں. جی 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 طلعت صاحب بولیے. نہیں میں آپ کو بتاؤں, مجھے اس پہ تھوڑا سا قصہ یاد آتا ہے. ایک شخص جو ہے وہ ایک ٹوٹی پھوٹی چائے کی دکان پر بیٹھا دوسروں کو بتا رہا تھا کہ پیسہ کیسے بنایا جاتا ہے. تو 1.5 گھنٹہ جب اس کی آل فال سن لی لوگوں نے تو کسی نے ایک سوال چھوٹا سا کیا کہ بھائی تو اگر اتنا ہی زبردست تیرے پاس فارمولا ہے تو پھر اس چائے کی ٹوٹی پھوٹی دکان پر بیٹھ کے لیکچر کیوں دے رہا ہے, پیسہ کیوں نہیں بنا رہا. گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر یہ اعداد و شمار, یہ جنوب و شمال, یہ مشرق مغرب, یہ مرغیاں, یہ بکرے, یہ کوے, یہ سرخ اور نیلے پیلے دھاگے, یہ ادھر ادھر کے اشارے اگر اتنے ہی کارآمد ہوتے تو آج تو پاکستان کو چاند پر پہنچ جانا چاہیے تھا نا ترقی کے حوالے سے. پھر تو ستاروں کی چال سے اگر آپ نے پاکستان کی قسمت کا فیصلہ کرنا ہے تو پھر ستاروں کی چال سے پاکستان کو آسمان کے اوپر چمکتا ستارہ بننا چاہیے تھا. پاکستان کی جنہوں نے ترقی کرنی تھی انہوں نے ترقی کی ہے, جنہوں نے وزیر اعظم بننا تھا وہ وزیر اعظم بن گئے, جنہوں نے اپنی کرسی رکھنی تھی انہوں نے اپنی کرسی رکھی, جنہوں نے پیسہ کمانا تھا کمیشن کے ذریعے کمانا, رشوت کے ذریعے کمانا, انہوں نے کمایا. صرف وزیر اعظم, دیکھیں میں وزیر اعظم کے عہدے کے احترام میں بالکل میں پارلیمنٹری ڈیموکریسی کا ایک بڑا قائل شخص ہوں, ووٹر ہوں, ٹیکس پیئر ہوں, اور میں کنونسڈ ہوں کہ پاکستان کے اندر پارلیمانی جمہوری نظام جو ہے وہ ایسے طریقے سے کام کر سکتا ہے اگر اس کو چلنے دیا جائے. لیکن وزیر اعظم بننا کون سی بڑی بات ہے, وہ تو شوکت عزیز بھی بن گئے تھے. وزیر اعظم بننا کون سی بات ہے, وہ تو چودھری شجاعت بھی بن گئے تھے. وزیر اعظم بننا کون سی بڑی بات ہے, وہ تو جمالی صاحب بھی بن گئے تھے. تو دیکھیں وزیر اعظم بن کر وہ تو ملک کی خدمت کرنا اور اپنا عزت اور وقار برقرار رکھنا یہ بڑی بات ہوتی ہے. تو بسا اوقات خداوند تعالیٰ جو ہے طاقت آپ کو دیتا ہے آپ کے امتحان کے لیے, اور آپ امتحان میں بری طرح فیل ہوتے ہیں. یعنی وہ تمام چیزیں جن کا ذکر نہیں ہونا چاہیے تھا ان کا ذکر ہو رہا ہے. فرا سے لے کر جادو ٹونے سے لے کر اور جو دانشمندی کے نئے ہمارے پاس شاہکار نظر آتے ہیں سب کچھ کھل کے سامنے آ گیا ہے. اگر طاقت میں نہ ہوتے تو بھرم قائم رہتا. یہ تو طاقت میں آ کے انہوں نے اپنے آپ کو مکمل طور پر ایکسپوز کر دیا ہے. تو میرے خیال میں وزیر اعظم بننا جو ہے ہو سکتا ہے ان کے خیال کے مطابق بڑی معراج ہو اپنے کیریئر کی, لیکن اصل میں تو
वज़ीर आज़म ना बनते तो ये सब कुछ पता ना चलता इनके बारे में। बिल्कुल। फवाद, तलत साहब इतना अच्छा बोल रहे थे कि मुझे उनको इंटरप्ट करना कुछ मुनासिब नहीं लगा। पहली जो उन्होंने डिस्कशन की कि उन्होंने कहा कि जी बैड प्लेयर्स हैं, लाइक यू नो। एक और चीज़ भी है कि ये जो शेख रशीद साहब है ना, वो प्रेडिक्शंस भी सही नहीं देते। उनको टीवी पर बुलाया जाता था कि जी आके ये बड़ी ज़बरदस्त किस्म की सियासी पेशगोइयाँ करते हैं। अब पेशगोइयाँ भी सही नहीं करते। वो पता क्या बोल रहे हैं फवाद? वो कह रहे हैं कि इमरान खान आज भी हर घर में इतना मकबूल है कि अभी फिल फॉर इलेक्शन होना चाहिए। क्या वाकई आज जी? यार फवाद साहब, मैं आपसे भी सवाल मैं भी साथ करूँ? हाँ करें, दो करें। फवाद साहब ये बताइएगा, जो अमेरिका के खिलाफ डट के खड़ा मेरा कप्तान, ये डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के जनाजे पे क्यों नहीं गए थे? मोहसिन वो पाकिस्तान जनाजों पे नहीं जाते, वो जनाजों पे नहीं जाते, वो तो नई मुल्क के जनाजे पे नहीं गए। तो आप डॉक्टर कदीर खान की तब बात डर कर रहे किसका हैं। था? डॉक्टर कदीर खान तो शायद उनको नहीं, तब डर किसका था? सर, जनाजों पे जाने से जो है ना वो सूरत खराब हो जाती है। ये कुछ इल्मुल आदात और इस तरह के जो इल्म है, उसके अंदर ये कहा जाता है कि जिस घर में मैयत हुई है, जहाँ पर मैयत हुई हो, उस इलाके में उस जगह पर नहीं जाना चाहिए। तो इसलिए कहा यह भी जाता है कि बलूचिस्तान भी वो इसलिए नहीं गए थे। तो बात ये है कि ये सारी चीजें चूंकि रूमर्स हैं, कोई ऐसी कंफर्म इत्तला नहीं है कि जिसकी बुनियाद पर हम ये कह सकें कि ये हमारी खबर है। तो खबर तो ये नहीं है, लेकिन ये जिस तरह से मामला हमारे तक पहुंचे हमने उस तरह बयान कर दिए, इसलिए मैं इस पर मजीद बात नहीं करूंगा। हाँ, ये जरूर है, शेख रशीद साहब की जब ये बात करती है ना विनिश, तो मेरे दिल के अंदर एक जो है ना वो वलवला पैदा हो जाता है कि मैं शेख साहब के हसाइल वसाइल और उनके औसाफ जो है वो मैं आपके सामने जरूर बयान करूँ। शेख साहब वही है कि जो 2014 में आपको याद है कि खड़े होकर कहते थे कि जला दो, लुटा दो, आग लगा दो, ये कर दो, वो कर दो। ये वही शेख साहब है कि जो तहरीक लब्बैक के फैजाबाद वाले धरने के बाद पिंडी की सड़कों पे निकले थे मोटरसाइकिल के ऊपर और कहते थे कि बस आज तो बेड़ा गर्क हो जाएगा। और फिर ये वही शेख रशीद साहब है कि जब इनके दौर के अंदर तहरीक अच्छा, एक मिनट, बिलावल भुट्टो, वेट, बिलावल भुट्टो हैज गॉन टू द स्पीकर ऑफिस। वो पार्लियामेंट हाउस में स्पीकर के ऑफिस खुद चले गए। मुझे लग रहा है कि वो जो रिक्वेस्ट की गई थी ना स्पीकर से तहरीक अदम एतमाद के लिए, अब ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब उनके ऑफिस चले गए हैं। वो अपोजिशन के वफ्द से तो समझ नहीं रहे थे, अब सबकी उम्मीदें बिलावल भुट्टो पर है। हो सकता है बिलावल साहब उनको वो जमहूरियत के एतबार से, आइन के एतबार से वो चीज़ें समझा दें और पढ़ा दें कि असद कैसर साहब कन्विंस हो जाए। ये एक बड़ी एक अपडेट आ रही है। कंटिन्यू रखे फवाद साहब। लेकिन एक उम्मीद की किरण जो सोशल मीडिया पर दिखाई जा रही है, ये हमारे जनाब वज़ीर आज़म साहब के फॉलोअर्स वो कह रहे हैं कि मायूस ना होना, अभी सदर साहब बैठे हैं, अभी गवर्नर्स बैठे हैं, यक वक्त गवर्नर्स असम्बलियाँ तोड़ सकते हैं, सदर के पास चीफ जस्टिस को हटाने का इख्तियार हासिल है, सदर के पास फैसले को रिवर्स करने का इख्तियार हासिल है, सदर के पास जो है वो इस सारे मामले को लपेट के इमरान खान साहब को दोबारा वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बिठाने का इख्तियार हासिल है, क्योंकि सदर साहब के पास इख्तियारात हैं। फिर कुछ बड़े सीनियर साफ़ी ने उम्मीद दिलाई है, अभी उसने कहा कि अभी जनाब बड़ा वो चाय के कप में और लिप्स के दरमियान बड़ा फासला है, अभी कुछ भी हो सकता है क्योंकि मुल्क के अंदर सदर पाकिस्तान मौजूद है। सर, ये जो आप तर्जुमा कर देते हैं ना अंग्रेजी के मुहावरों का, ये बड़ा अजीब लगता है यार। नहीं, मैं यानी होंठों का जिक्र करना जरूरी था, इसलिए मैंने कहा। अच्छा, आई वांट कि आप लोग शेख रशीद साहब को सुने। वो पहले क्या फरमाया करते थे, क्योंकि हुकूमत हमेशा कहती थी कि जी तहरीक अदम एतमाद तो नाकाम होगी, लेकिन शेख रशीद साहब पहले क्या कहते थे, जरा सुनवाइए जी फवाद की फरमाइश पर शेख रशीद साहब का कोट। ये अपोजिशन को इस बात का खतरा है कि कहीं तहरीक अदम एतमाद के दिन उनके एमएनएस को तहरीक अदम एतमाद नाकाम है, नाकाम है, नाकाम है, नाकाम है, नाकाम है। 172 आदमी इसका को बड़ा भी नहीं इकट्ठा कर सकता। शेख साहब ये अपोजिशन को इस बात जी तलत साहब, बैड प्रेडिक्टर आल्सो, he cannot do good predictions at all। ये कैसे प्रोग्राम करेंगे आगे? तो ये प्रोग्राम देखें शेख रशीद के पास, देखें शेख रशीद नहीं आएगी रेटिंग। आपको अंदाजा नहीं है कि आजकल कैसे कैसे प्रोग्राम्स की रेटिंग आती है? नहीं होंगे, आपको अंदाजा नहीं है कैसे कैसे प्रोग्राम्स की रेटिंग आती है? कम कर दिए जी तलत साहब। अगर आपकी इजाजत जी, मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ कि आपको पता होना चाहिए कि किस किस्म के प्रोग्राम्स की रेटिंग्स आती हैं। शेख रशीद प्रोग्राम करेंगे तो बहुत रेटिंग आएगी। अभी भी वो सियासत रेटिंग्स के लिए ही कर रहे हैं। लेकिन शेख रशीद के बारे में मैं आपको बता दूं, इनके पास मालूमात होती हैं कच्ची पक्की। और तले सब आज जाते जाते क्यों? मैंने क्या किया? जी, आपको 10 लाख रुपए जुर्माना कर दिया आज पैमरा ने। कोई बात नहीं, मलिक साहब आप बैठे हैं ना, भर दें आप जुर्माना। जाते जाते जुर्माने करके हम तो बोलेंगे, जुर्माने हमें थोड़ी रोक सकते हैं। जी तलत साहब आए, दोनों मिलके बोलते हैं। जी बोलें, करने दें इनको जुर्माने। अच्छा, तो मैं गुजारिश कर रहा था कि शेख रशीद के पास मालूमात होती हैं कच्ची पक्की।
جس لیول پر یہ آپریٹ کرتے ہیں اسی لیول پر جو معلومات آتی ہیں وہ ان کے پاس ہوتی ہیں، لہٰذا ان کے پاس جملے جو ہیں وہ موجود ہوتے ہیں ان معلومات کی بنیاد پر. تو اگر ڈیلی گرائنڈ میں آپ دیکھیں تو وہ یہ آپ کو کچھ نہ کچھ چھوٹے موٹے چٹکلے جو ہے نا خبروں کی صورت میں دے دیتے ہیں، لیکن جو بڑی تصویر ہے اس سے مکمل طور پر ناواقف ہے. تو لہٰذا جب آپ کہتے ہیں کہ یہ پیشین گوئی صحیح نہیں کرتے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ بڑی تصویر سمجھنے سے مکمل طور پر آ رہی ہیں. ایک دوسرا یہ ان کو کسی قسم کی کوئی خفت محسوس نہیں ہوتی کہ اگر کل کا کہا ان کو آج کنٹرڈکٹ کرنا پڑے. تو جب آپ اپنے آپ میں یہ وصف پیدا کر دیتے ہیں کہ 24 گھنٹے پہلے کہا ہوا آپ کو آج بھول جاتا ہے تو پھر آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو بنیادی طور پر وہ سیاست بھی ریٹنگز کے لیے کرتے ہیں، ان کی پیشین گوئیاں بھی ریٹنگز والی ہوتی ہیں، اور عمران خان کی حکومت کو اس نہج پہ لانے میں جو 5 ان کے بڑے گینگ کے ممبرز ہیں ان میں سے ان کا کلیدی کردار ہے. عمران خان، بابر اعوان، فواد چودھری اور 2 اور جن کا نام میں بعد میں آپ کو دوران ٹرانسمیشن لے دوں گا. یہ 5 لوگ جو ہیں انہوں نے عمران خان کو ایسے گھیرا ہوا ہے کہ عمران خان ویسے بھی ذرا ناآشنا قسم کے شخص ہیں سیاسی اور آئینی باریکیوں سے کہ ان تک کوئی چیز روشنی پہنچنے نہیں دیتے. تو شیخ رشید جی مجھے آپ سے ایک سوال کرنا تھا اگر اجازت ہو سلیم صاحبہ کی. جی کریں فواد. طلعت صاحب، ایک آپ نے کل ایک جو وصف ہوتا ہے ایک نارسسٹ کا، ایک خود پسند شخص کے، وہ آپ نے شیئر کیے تھے. تو اگر کچھ قوم کے سامنے بھی آپ بیان کریں کہ ایک نارسسٹ کیسا ہوتا ہے، اس میں کیا کیا چیزیں ایسی پیدا ہو جاتی ہیں کہ جس کی بنیاد پہ آپ اس کو انتہا کا بلا کا خود پسند کہہ سکتے ہیں، وہ ذرا ایک بتا دیجیے گا. میں کسی سے منسوب اس کو نہیں کرنا چاہتا، لیکن لوگوں کو پتہ لگے کہ پسند کے لیے اس دنیا نے ایک ڈیفینیشن دی ہے، وہ ہے کیا. ساتھ ساتھ جس طرح شیخ رشید صاحب کو بھی ایک دورہ پڑا تھا اس طریقہ کا، اس میں کیا کیا ہوتا ہے. تو یہ اگر کچھ چیزیں آپ بتا دیں رہنمائی کے لیے. دیکھیں ابھی آج بڑی لمبی ٹرانسمیشن ہے تو ہم کچھ چیزیں سیکھتے ہوئے بھی جائیں گے نا، ہم بھی سیکھیں اور لوگوں کو بھی پتہ لگے کہ بھائی دنیا کے اندر کون کون سے معاملات اس وقت ایسے ہیں کہ جن کے اوپر بات ہو سکتی ہے. تو خود پسندی کی تھوڑی سی دیکھیں میں تو فواد عمومی طور پر جو اہم معلومات ہیں اپنے ٹویٹر کے ذریعے لوگوں سے شیئر کرتا رہتا ہوں. تو اس کا سیاسی سیاق و سباق اگر کوئی بنتا ہے تو وہ ان کی اپنی تشریح ہے، لیکن بنیادی طور پر خود پسند شخص جو ہے، اور ہر شخص خود پسند ہوتا ہے انلیس کہ اس کے پاس دوسری بیماری ہو کہ اس کا اعتماد اتنا اپنی شخصیت کے بارے میں کم ہو کہ وہ اور کمپلیکس کا شکار ہو جائے. تو خود پسندی ایک خاص حد میں کوئی بری چیز نہیں ہے. خود پسندی کے ساتھ آپ کا ایمبیشن جڑا ہوا ہے، آپ کا اعتماد جڑا ہوا ہے، آپ کا وقار جڑا ہوا ہے. تو خود پسندی ایک خاص حد میں کوئی اتنی بری چیز نہیں ہے. لیکن خود پسندی جب آپ کی دانش پر اور منطق پر اور آپ کی زندگی کو برابری کے انداز سے دیکھنے کی صلاحیت کے اوپر حاوی ہو جائے تو ایک بیماری کی شکل اختیار کر لی جاتی ہے. تو جو خود پسند شخص ہوتا ہے بنیادی طور پر اس کو 4-5 چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. ایک تو اس کو مسلسل اپنی تعریف کی ضرورت ہوتی ہے، ایک تو وہ اپنی تعریف کر کر کے تھکتا نہیں ہے، ایک دوسرا ایک اس کو مسلسل تعریف کی ضرورت ہوتی ہے. تیسرا اس کا خیال یہ ہوتا ہے کہ کائنات بنائی ہی اس کے لیے گئی ہے اور تمام کے تمام جو اس کائنات کے نکات ہیں اہم وہ اس کے گرد گھومتے ہیں. اور چوتھی بات یہ کہ اس حد تک اس خود پسندی اور خود نمائشی کے اندر مصروف ہو جاتا ہے کہ حقائق سے کٹ جاتا ہے. جب یہ بیماری کی شکل اختیار کر جاتی ہے یہ چیز تو پھر اس کے لیے باقاعدہ دوائیاں تجویز کرتے ہیں، اور یہ آپ انٹرنیٹ کے اوپر دیکھ لیں، باقاعدہ اس کو ایک مینٹل ڈیزیز کے طور پر ٹریٹ کیا جاتا ہے. لیکن اس سے بھی زیادہ جو گہری بیماری ہے اس کے اندر ایک اگر سائیکوپیتھ خود پسند بھی ہو اور اس کے بعد اس میں میکیاویلین خصوصیات بھی ہوں تو اس کو کہا جاتا ہے ایک بہت ہی خطرناک اور کالی قسم کی ٹرائینگل، یہ ایک ٹرائیڈ بن جاتا ہے. تو وہ ایک اور لیول ہے بیماری کا. تو میں نے تو ویسے ہی شیئر کیا تھا. اب نہ جانے آپ آج مجھ سے آپ کیوں پوچھ رہے ہیں کیا اس کا سیاق و سباق معلومات کے لیے طلعت صاحب لمبا ہے نا، تھوڑی سی ڈسکشن ہوتی رہنی چاہیے کیونکہ طویل سلسلہ ہے ٹرانسمیشن کا. جس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ قومی اسمبلی کی کارروائی جس طریقے سے آگے پیچھے ہو رہی ہے. اچھا فواد، مجھے آپ کو روکنا پڑے گا because some action is happening in اسلام آباد already. سوری، ابھی ہم دوبارہ ریزیوم کرتے ہیں. شہری رحمان اس وقت اسلام آباد میں گفتگو کر رہی ہیں، پہلے وہ سن لیتے ہیں اور پھر آپ کا تعارف کراؤں گی. آپ عدالت سے منحرف نہ ہوں، آپ توہین عدالت کے مرتکب ہو جاؤ گے. اور میں یہ بھی کہوں گی کہ ان پر اب جو سب کو بغاوت کے پرچے کرانے کی بات کر رہے ہیں، سرٹیفکیٹ بانٹتے پھر رہے ہیں، 177 ممبرز کو انہوں نے باغی کہہ دیا.
وہ کہہ دیا کہ آپ بغاوت کے مرتکب ہیں. تو جو یہ کریں, کل انہوں نے تقریر میں کیا فرمایا, وہ کہنے لگے آئے ہائے ہندوستان کی پالیسی تو واہ واہ. اب ہندوستان کی پالیسی تو واہ واہ, آپ پوچھئے اگر کوئی اور پاکستان میں ایسا کہتا اس وقت جب مودی سرکار نے ٹینک ان کے ہوتے ہوئے چلائے ہیں, انہوں نے پارلیمان کا سیشن تک نہیں کال کیا, ہم نے کیا, یہ وہاں ایڈریس کرنے تک نہیں آئے, سارے لیڈران 2 گھنٹے بیٹھے رہے کہ بھائی ہمارے لیے نیشنل سیکیورٹی کرائسس ہے, نہیں آئے. ان کی انا پاکستان سے زیادہ ہے, واضح ہے, ان کا تکبر آئین سے بہت بالا ہے, اور یہ انصاف کی بات کرتے ہیں, انصاف کی تو انہوں نے دھجیاں بکھیری ہیں جی. تو یہ واضح ہے کہ اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے جو اب نہیں بچ سکتی, آج ووٹنگ ہونی ہے, اس میں کوئی نیگوشیبلٹی نہیں ہے, اس میں کوئی لچک نہیں ہے, اس میں کوئی 2 رائے بھی نہیں ہو سکتی. تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم آگے کر رہے ہیں. امریکہ پارلیمان میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے, اور میں ضرور انگیج کروں گی, ساری دنیا سے انگیج کروں گی, پاکستان کو ضرورت ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ ساری دنیا سے انگیج کیا, یہی کام اس سے بہت آگے ہم لے کے گئے تھے. گیس پائپ لائن شروع کی کہ نہیں امریکہ کے ہوتے ہوئے, میں ایمبیسڈر تھی, مجھے لے کے گئے زرداری صاحب ڈنکے کی چوٹ پہ, اسے دیکھ لو کہ میں اپنا امریکہ کا ایمبیسڈر لے کے آیا ہوں, کر لو جو کرنا ہے. کچھ نہیں ہوا, ہم نے کام شروع کر دیا تھا, آج آپ کو سستی گیس مل رہی ہوتی, لیکن نہیں. ہم سیریا کے ووٹ میں بھی, میں بار بار یہ بات دہراؤں گی, سیریا کا ووٹ اس سے بہت سنگین تھا. یونائٹڈ نیشنز میں زرداری صاحب کا فون آتا تھا واشنگٹن میں ہمیں کہ آپ لوگ ڈٹے رہو, ہم پاکستان کو کسی غیر ملکی جنگ میں, خاص طور سے مسلم ممالک میں یا اس طرح کے معاملات میں نہیں جھونکنا چاہتے, نیوٹرلٹی رکھو. آپ کا کیا خیال تھا ہم پر دباؤ نہیں تھا؟ آپ کا کیا خیال تھا کہ امریکہ کے فون نہیں آ رہے تھے زرداری صاحب کو, گیلانی صاحب کو, مجھ کو, خارجہ وزارت کو, سب کو آ رہے تھے, مستقل آ رہے تھے, اور کیا کیا ٹیلی گرام لکھے جا رہے تھے. آپ کا کیا خیال ہے؟ اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ہماری گورنمنٹ گرا دیں گے وہ مداخلت کر کے. بھائی آپ دباؤ برداشت کرنے کا حوصلہ رکھیں, آپ اقتدار کھونے کا بھی حوصلہ رکھیں. بہت ساری حکومتیں گئی ہیں, لیکن آپ بیک ڈور سے 58(2)B لگانے کی کوشش میں تھے نا. آپ یہی چکر چاہ رہے تھے نا کہ اسمبلیاں ڈیزالو ہو جائیں, اسمبلیاں ڈیزالو ہو جائیں کسی بھی طرح. میم آج دیکھا گیا کہ اپوزیشن نے غیر معمولی ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کیا, بہت تحمل کے ساتھ آپ لوگوں نے بات کی ہے. فیصلے کی روشنی میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ التوا کی طرف مزید جا سکتے ہیں؟ دیکھیے, اس فیصلے کی روشنی میں میرے بھائی, آپ سب پڑھے لکھے لوگ ہو, آپ صبح سے رات تک رپورٹنگ میں ہر جگہ ہمیں نظر آتے ہو. ہماری طرح آپ کی بھی ڈیوٹی سخت ہے. آپ نے بھی دیکھا وہاں کہ کیا فیصلہ بالکل واٹر ٹائٹ تھا, اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے, نوک پلک کی گنجائش نہیں دی گئی. ووٹنگ آج ہونی ہے. لیکن میڈم اگر ووٹنگ نہ ہوئی تو پھر آپ کا کیا لائے عمل ہوگا؟ کیا آپ کوئی مقدمہ ان پہ درج کرائیں گے یا پھر سپریم کورٹ واپس سپریم کورٹ؟ دیکھیے, سپریم کورٹ تو اپنا فیصلہ سنا چکا ہے, سپریم کورٹ اپنا فیصلہ سنا چکا ہے, اور انہوں نے وضاحت کی ہے ایک ایک شک میں کہ اب جو بھی آگے کام ہوگا. دیکھیے جی, اس ٹائم پر پاکستان پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما شہری رحمان صاحبہ جو ہے وہ میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں, وہ بھی کافی غصے میں لگ رہی ہیں. وہ کہہ رہی ہیں بھائی ووٹنگ آج ہر حالت میں ہونی چاہیے, اگر نہیں ہوگی تو غلط ہوگا, یہ بالکل غلط ہوگا. بہت امپورٹنٹ خبریں بھی آ رہی ہیں, لیکن پہلے 2 پینلسٹ آپ کے سامنے میں انٹروڈیوس کرا دوں. ہمیں حذیفہ رحمان صاحب نے جوائن کیا ہے, سینئر جرنلسٹ ہیں. السلام علیکم, بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. ہمیں جوائن کیا ہے ویری آنریبل ڈاکٹر فرزانہ ارشد صاحبہ نے. شی از آلسو پولیٹیکل اینالسٹ, اینڈ آئی ایم ریئلی ہیپی ٹو ہیو اے ویمن اینالسٹ ان دا کیا کہتے ہیں ان دا ٹرانسمیشن. تو مجھے یہ بھی بڑا اچھا لگ رہا ہے, اینڈ آئی ایم ریئلی ہیپی ٹو شیئر دی اسکرین ود یو ایز ویل. آپ کو بہت جلدی ہم سنیں گے, لیکن اہم خبر میں آپ کو پہنچا دوں. 10 پر بھاری ہیں. آپ خوش ہو گئے ہیں نا؟ آپ سر خوش ہیں, فائن کرا کے بھی خوش ہیں, جادو ٹونے کی آپ ساری خبریں دے کر کے بھی خوش ہیں. ایک اور خبر سر سن لیں, سر سن لیں خبر, اس کے اوپر تجزیہ کر لیجیے گا. مسلم لیگ نون نے
چیف سیکریٹری اور آئی جی پنجاب کے تبادلوں کو روکنے کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے انہوں نے رابطہ کیا, ان کو درخواست دائر کی لاہور ہائی کورٹ میں, اور لاہور ہائی کورٹ میں یہ درخواست دائر کرتے ہوئے انہوں نے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ بھئی یہ جو تبادلے کیے جا رہے ہیں نا پنجاب کے اندر, آئی جی پنجاب کے اور چیف سیکریٹری کے, یہ صرف اس لیے کیے جا رہے ہیں کہ الیکشنز پر, وزیر اعلیٰ کا جو الیکشن ہے اس پر اثر انداز ہو سکے. درخواست میں عدالت سے استدعا کی گئی ہے کہ غیر قانونی احکامات جاری کرنے والوں اور ان پر عمل درآمد کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے. تو نیشنل میں تو ماحول گرم ہے پنجاب میں, سر 2-3 کریں, ہم تو چاہتے ہیں آپ کریں, بالکل کریں. حکومت کے لیے پنجاب میں حکومت جاری ہے, ہر روز لوگوں کی مختلف جگہوں پہ تقرریاں بیک ڈیٹڈ پہ 1 مارچ کی ڈیٹ سے جی تقرریاں کی جا رہی ہیں, لوگوں کی پروموشن کی جا رہی ہیں 20ویں گریڈ اور پہ, سی ایم 20ویں گریڈ پہ ہو گئی نا سر, پوری خبر دیا. اور سی ایم ہاؤس کے اندر ایک اسپیشل مانیٹرنگ یونٹ بنایا تھا, اس کے جناب آفیسر حکومت جانے کے باوجود وہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور بیک ڈیٹڈ پہ جو ہے نا وہ جو لوگوں کی بھرتیاں کیے جا رہے ہیں, ان کے الاؤنسز بڑھائے جا رہے ہیں. آپ اندازہ کریں اتنی اندھیر نگری ہے, اور یعنی جاتے جاتے چیف سیکرٹری کیوں لگانا چاہتے ہیں؟ یعنی یہ وہ سارے کام کر کے جائیں گے لیکن لوگوں کو اصول کا درس دیتے ہیں, لوگوں کو آئین اور قانون سکھاتے ہیں, اور روزانہ بھرتیاں کر رہے ہیں بیک ڈیٹ, اپنے لوگوں کو oblige کر رہے ہیں, اپنے لوگوں کی ٹرانسفر پوسٹنگ کر رہے ہیں. دیکھیں نا آپ روزانہ ایک بھرمار ہے ٹرانسفر پوسٹنگ کی, کیوں کر رہے ہیں؟ صرف اس لیے کہ جو نئی حکومت آئے گی چلیں انہیں واپس کرتے کرتے بھی 4-6 میں لگ جائیں گے نا, تو اپنے جیلے 4-6 مہینے تو مزے کر جائیں گے. یعنی آپ اندازہ کریں کہ کوئی ان کو کوئی احساس تک نہیں ہے کہ یہ میرا اور آپ کا پیسہ ہے. یہ جو ٹی وی پہ آ کے تقریر کرتے ہیں نا, آپ کا ایک ایک پائی کے دیے جناب ہم یہاں پہ میں نے آپ کا بچایا. اور کل تقریر کر کے اناؤنس کر رہے تھے کہ عشاء کے بعد آ کر کے آپ نے احتجاج کرنا ہے. تراویح نہ پڑھنا سر, تراویح تو وہ بھی ایک چیز ہے مدینہ کی ریاست والوں سے. سر سوال تو آپ پوچھ سکتے ہیں لیکن سوال تو یہ آپ پی ٹی وی کو, سرکاری ٹی وی کو کیوں استعمال کر رہے ہیں اپنی تشہیر کے لیے, اپنی پارٹی کی تشہیر کے لیے, اپنے آئندہ الیکشن مہم کے لیے؟ اس کے اوپر بھی تو سوال اٹھائیں نا. چلیں جی, وہ کہتے ہیں میں وزیر اعظم, مان لیا, کیا آپ کے پاس یہ اختیار ہے کہ آپ پنجاب کے اندر آپ اپنے سیکرٹری سے آپ کے وزراء جو ہیں وہ اپائنٹمنٹس کر رہے ہوں؟ یعنی جو کابینہ جا چکی ہے وہ بیک ڈیٹ پہ, میں ابھی کچھ دیر بعد آپ کو ثبوت لا کے دکھا دوں گا, یعنی 1 مارچ کی تاریخ ڈال کے اس کے اوپر لوگوں کی اپائنٹمنٹس کی جا رہی ہیں. یعنی آپ اتنی اندھیر نگری خود مچا رہے ہیں, اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگوں کو انصاف کا درس دیں گے. کیا کہتے ہیں, اندھا بانٹے ریوڑیاں اپنے اپنوں کو, کچھ اس طرح کی مثال ہے نا سر. ایسی مثال بڑی اور سخت قسم کی یاد آ گئی تھی, شکر کریں سلیپ نہیں. آپ چاہتے ہیں میرا جو فائن ہے وہ آپ اپنے اوپر لینا چاہتے ہیں, آپ وہ فائن بھی لینا چاہتے ہیں. نہیں, واقعی صحیح بات ہے, بڑی سخت مثال یاد آ گئی تھی. چلے چھوڑے, ہاتھ ہولا رکھے ملک صاحب. ابھی پتہ نہیں اور آپ نے کیا کیا دیکھنا ہے. آپ پاکستان میں رہتے ہیں, and there is never a dull day in Pakistan, اور یہاں پر عمران خان صاحب, میں پاکستان میں رہتا ہوں جی, عمران خان صاحب دوبارہ آج عدم اعتماد کی تحریک میں جیت جائیں, وزیر اعظم بن جائیں, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے, پروسیس چلنے دیں. اوکے, اعظم نذیر تارڑ صاحب نے ہمیں جوائن کیا. اعظم صاحب بہت بہت شکریہ سر جوائن کرنے کے لیے. بینر سلیم بات کر رہی ہوں. سر بتائیے آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں لاہور ہائی کورٹ سے؟ جس طرح سے پی ایم ایل این نے چیف سیکریٹری اور آئی جی پنجاب کے حوالے سے ایک استدعا کی ہے, آپ کو لگتا ہے کہ انصاف ہوگا اور آپ روک پائیں گے اس کو؟ جی بالکل روک پائیں گے, کیونکہ ہم نے تو قانون کی عملداری مانگی ہے, اور آلریڈی یہ سپریم کورٹ آف پاکستان 2014 میں خواجہ آصف صاحب کی پٹیشن پہ یہ رول کر چکی ہے کہ جو یہ اسٹاپ گیپ یا قائم مقام یا کیئر ٹیکر چیف منسٹر ہوتے ہیں, جن کے پاس کیبنٹ جو ہے الیکٹڈ نہیں ہوتی, وہ صرف ڈے ٹو ڈے افیئرز کر سکتے ہیں, اور وہ کلیدی تقرریاں اور تبادلے نہیں کر سکتے. اور اسی ججمنٹ کے اوپر ہم نے رلائی کرتے ہوئے آنریبل سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے, جو کہ رپورٹڈ ججمنٹ ہے خواجہ آصف صاحب کے کیس میں, تو اس میں ہمیں کوئی دوسری رائے نہیں ہے اس میں کہ عثمان بزدار صاحب, کیونکہ ان کے پاس کیبنٹ نہیں ہے اس وقت, اور وہ صرف ڈے ٹو ڈے افیئر کے لیے کنٹینیو کر رہے ہیں, جب تک کہ چیف منسٹر کا آفس فل نہیں ہوتا تو وہ یہ کام نہیں کر سکتے. اعظم نذیر تارڑ صاحب, یہ جو پروموشنز کر رہے ہیں, یعنی ایک تو تقرریاں کر رہے ہیں, تبادلے کر رہے ہیں, ایک پروموشنز کی جا رہی ہیں اور بیک ڈیٹ سے کی جا رہی ہیں 1 مارچ سے, اس کا راستہ کیسے روکیں گے؟ بیک ڈیٹس والا تو پھر وہ انکوائری کے بعد ہوگا, لیکن یہ نہیں کر سکتے. جو بھی کام ہے وہ کابینہ جو جس کو پرپیچوٹی ہو وہ کر سکتی ہے, اس طرح نہیں. طلعت صاحب, آئی تھنک سو اعظم نذیر تارڑ صاحب کی لائن ڈراپ ہو گیا. آئی ریلی وانٹڈ کہ طلعت صاحب ان سے ایک سوال کر لیتے. چلے مین وائل ڈاکٹر فرزانہ ارشد صاحبہ اینڈ حذیفہ رحمان آپ لوگ کو سنتے ہیں, کیونکہ آپ لوگ کافی دیر سے باقی لوگوں کو سن رہے ہیں. سو اسٹارٹنگ ود یو فرزانہ صاحبہ, مجھے بتائیے واٹس ہیپننگ, سیکھیں گے نہیں عمران خان صاحب؟
حکومت مطلب حکومت کس زون میں ہے, یہ کس زون میں ہے, انگریزی والا اور اردو میں کس زون میں ہے یہ کہ بنی گالا زون تو ہے نا. نہیں زون, لیکن سر بنی گالا زون میں بھی مطلب سیکھنا نہیں ہے انہوں نے, آئین نہیں سیکھنا, قانون نہیں سیکھنا, جمہوریت نہیں سیکھنی, حکومت بنی گالا زون پر قانون نافذ ہوتا ہے اور کچھ نہیں سیکھنا, ایٹ لیسٹ اپنا فیوچر تو سیکھ لیں, آگے سیاست نہیں کرنا چاہتے کیا خان صاحب؟ زون پر قانون نافذ ہوتا ہے. اچھا تھینک یو بینش. میرے خیال میں تھوڑی ہنسی بھی آتی ہے اور ان کی حالت ذات دیکھ کے تھوڑا رونا بھی آتا ہے کہ بس کر دیں آپ. ایک تو یہ ہے کہ ظاہر ہے جتنا مرضی اس کو پرولونگ کر لیں, جتنا مرضی کھینچنے کی کوشش کر لیں, میرا خیال کنٹیمپٹ بھی ہو جائے گی اگر آج رات تک یہ نہیں ووٹنگ کرواتے ہیں. یہ اب کیسے سروائیول کیسے ہے, مطلب سروائیول تو صرف یہ ہے نا کہ آپ سیاست کے اندر ان رہیں, اور سیاست کے اندر ان رہنے کے لیے کوئی نہ کوئی گریس تو دکھائیں, کوئی نہ کوئی تو لوگوں کو اپنے فالوورز کوئی چنے سے کچھ نہ کچھ تو دکھائیں. مطلب یہ کہ آپ کیا اس سے ووٹنگ اپنی ووٹ انکریز کر لیں گے, نو وے. میں کل کی تقریر کے اوپر بھی نہیں تھوڑا سا جاؤں گی. کل انہوں نے بات کرتے ہوئے انڈیا کو بڑا کہا کہ بڑی وہ خوددار قوم ہے اور یہ ہے اور وہ ہے. میں حیران ہو رہی تھی کہ انڈیا دیکھیں فارن پالیسی میں آپ کی دنیا میں کیا امپورٹنس ہے, اس کے ویریبلس ہیں. سب سے بڑا ویریبل جو ہے وہ آپ کا مطلب دنیا کے ساتھ آپ کا کیا لین دین ہے. فار ایگزامپل انڈیا کو اگر آپ دیکھیں 140 کروڑ لوگ وہاں پہ رہتے ہیں, اور ان کا دنیا کے ساتھ دنیا ان کو ناراض کرنے کی نہیں ان کو مول لے سکتی انڈیا کی ناراضگی. اور اس سچویشن میں آپ خان صاحب اس کی بات کر رہے ہیں کہ وہ بڑے خوددار لوگ ہیں, حالانکہ ان کے انٹرنل کرائسس وہاں کے اندر, وہاں پہ جو مائنورٹیز کو سچویشن درکار ہے, مطلب سچویشن ان کی ہے جو وہاں پہ اگر آپ دیکھیں ان کا سیکولرزم کتنا ایٹ سٹیک ہے جب سے مودی آیا ہوا ہے, اور اس کی ایگزامپلز اس طریقے سے دینا کہ مطلب یہ کہ فار دا سیک آف دیٹ کہ وہ ہم سے بہت بہتر ہیں. میں حیران ہو گئی اس بات کے اوپر کہ خان صاحب کو فارن پالیسی کی کیا الف بے نہیں آتی کہ کیا یورپین یونین, کیا امریکہ یا کوئی بھی اور ملک انڈیا کو ناراض کر سکتا ہے. مطلب انڈیا کو آبویسلی ان کی امپورٹنس اس وجہ سے ہے. پاکستان کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کو اپنی مطلب امپورٹنس بنانی پڑتی ہے مختلف اسپیسز میں. فار ایگزامپل پاکستان یورپین یونین کے ساتھ جو لین دین ہے آپ ان کو ناراض نہیں کر سکتے. اور اس طریقے سے دیکھیں اس کے اوپر بڑی بات ہوئی ہے, لیکن میں دوبارہ کہنا چاہوں گی پاکستان کا کوئی پرائم منسٹر پوری تاریخ میں اس طرح سے فارن پالیسی کو جلسوں کے اندر اچھال کے اپنی سیاست کو کھینچنے کے لیے, اپنی سیاست کو کسی عوامی نعروں کے اندر الجھانے کے لیے, اور پھر ایک جھوٹ کا سہارا لے کے لیٹر کیا ہے, لیٹر از جسٹ اے کیبل بینش. ہاں جی, مطلب وہ کیبل پتہ نہیں اس کے اندر کوئی ایسا, وہ بھی کہہ رہے کہ میں بتا نہیں سکتا, کوڈ چل جائے گا, کوڈیڈ کیبل دے دی ان کو. کل عبد الباسط صاحب پاکستان کے امبیسڈر رہے ہیں بڑے, وہ بتا رہے تھے کہ وہ جو انہوں نے کاغذ نکال کے جیب سے لہرایا تھا اس کا تو رنگ بھی چٹا تھا, وہ تو چٹے رنگ کی ہوتی نہیں ہے, وہ تو کلرڈ ہوتے ہیں لیٹر, تو یعنی کہ جو دکھایا تھا وہ بھی جھوٹا ہی تھا. تو مطلب ہر سین انسان میں حیران اس بات کے اوپر کہ ہر کوئی پاکستان کے اندر کیا اس طریقے سے تو نہیں ہو سکتا نا کہ پرائم منسٹر بولے جا رہا ہے, جھوٹ بولے جا رہا ہے, اپنی باتوں کا ڈینائل کرے جا رہا ہے, کل جو کہی تھی اس سے الٹی آج کر دی ہے, اور یہ سمجھتے رہے کہ یار جو سامنے لوگ سن رہے ہیں وہ میری بات پہ یقین کر لیں گے. صحیح بھائی, اس ایک جملہ شامل کر لوں. اس سے پہلے آپ کی ریاست پاکستان پچھلے 74 برسوں سے یہ کہہ رہی ہے کہ ہندوستان کی جو خارجہ پالیسی ہے, ہندوستان کی جو ایکسٹرنل ہے, انٹرنل افیئرز ہیں, وہ دنیا بھر میں ناکام ہے. وہ لوگوں پہ ظلم ڈھاتے ہیں, کشمیریوں کو مارتے ہیں, وہ سکھوں کو مارتے ہیں, اقلیتوں کے حقوق وہاں پہ جو ہے سلب کیے جاتے ہیں, وہاں ظلم کے مظالم کیے جاتے ہیں. اور آج آپ مان رہے ہیں کہ وہ خوددار ان کی جو ہے وہ پالیسی ہے, وہ خوددار قوم. نصر اللہ صاحب ایک اور بات, مودی کا یار والی پھر بعد میں کہانی جو ہے وہ پھر کہاں پہ ہے؟ عمران خان صاحب کچھ بھی کہہ سکتے ہیں, ان کو 100 گنا معاف ہیں. اچھا جی, لاہور میں جو یہ خبر آ رہی ہے لاہور سے, حذیفہ صاحب اس کے اوپر ذرا آپ مزید ایڈ آن بھی کیجیے گا, تبصرہ بھی دیجیے گا کہ جو اپوزیشن لیڈر شہباز شریف, حمزہ شہباز, جہانگیر ترین کے جو اہم کیسز کی جو تحقیقات کر رہے تھے, جو FIA کے آفیسر تھے ڈاکٹر رضوان, وہ چھٹی پر چلے گئے ہیں. مزے کی بات یہ ان کی چھٹی کا آغاز 11 اپریل سے ہو رہا ہے, اور ان کی جگہ جو ریپلیسمنٹ آئی ہے وہ جی ڈپٹی ڈائریکٹر ہیں جی نازیہ امرین صاحبہ, ان کو ڈائریکٹر کا چارج دے دیا گیا ہے, اور اب یہ تمام تر جو معاملات ہیں آگے لے کے جائیں گے. ایاز شجاع صاحب ہیں ہمارے ساتھ, لاہور کے ہمارے بیورو چیف. ایاز صاحب السلام علیکم. ڈیولپمنٹ یہ کتنی بڑی ہے یہ جو آ رہی ہے, بتائیے گا کہ جو شہباز شریف, حمزہ شہباز, جہانگیر ترین خان صاحب کے کیسز کی جو تحقیقات کر رہے تھے FIA کے آفیسر ڈاکٹر رضوان, وہ چھٹی پر چلے گئے ہیں. کتنی امپورٹنٹ ہے یہ خبر, اور اس کی کیا امپلیکیشن ہو سکتی ہے اس وقت پاکستان کی سیاست پر؟ پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ڈاکٹر رضوان براہ راست رپورٹ کرتے تھے مرزا شہزاد اکبر اور وزیر اعظم عمران خان کو. بیچ میں ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل اور ڈائریکٹر جنرل FIA اور سیکرٹری انٹیریئر ان کے لیے میٹر ہی نہیں کرتے تھے. دوسری بات, یہ تمام مقدمات جو شہباز شریف اور حمزہ شہباز اور جہانگیر ترین کے تھے, اس پہ براہ راست رپورٹ کرتے تھے وزیر اعظم ہاؤس کو. اب جبکہ جیسے ہی شہباز شریف کے اقتدار میں آنے کی راہ ہموار ہوئی ہے, انہوں نے جو لیو رول ہے 1980 کے, اس
सख्त खिलाफ वर्जी करते हुए अपनी छुट्टी अप्रूव कराई है। लीव रूल ये कहते हैं कि आपको अपनी छुट्टी शुरू होने और उसके एंड होने की डेट लाजमी मेंशन करनी होगी, लेकिन उन्होंने सिर्फ छुट्टी शुरू होने की डेट मेंशन की और गैर महीना मुद्दत की छुट्टी मंजूर करवाकर, और हमारे ज़राए के मुताबिक अब ये बैरून मुल्क जाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि जो शहबाज शरीफ हमला, शहबाज को मुकदमात मनी लॉन्ड्रिंग पर दर्ज हुए थे, उस पर हम कई बार हमारा जो लाहौर टीवी पर प्रोग्राम कर चुके थे कि उसमें FIA प्रोसिक्यूशन के पास सफिशिएंट एविडेंस नहीं है। ये सिर्फ मुकदमात दर्ज किए गए हैं और चालान पेश अदालत में बार बार जज साहिब की तरफ से पूछने पर बार बार उनसे यानी कि FIA के अफसरान को डांट कराने के बावजूद चालान पेश नहीं किया जा रहा, क्योंकि मुकदमात में कुछ था ही नहीं। तो आप देख रहे हैं कि जैसे ही शहबाज शरीफ के सर पर इक़्तिदार का हुमा बैठने की तैयारी कर रहा है, तो जो उनको ग्रिल कर रहे हैं अफसरान, तफ्तीशी अफसरान, वो मुल्क से बाहर फरार होने की तैयारियां कर रहे हैं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शुजा साहब हमें बताने के लिए। मज़ीद तफसीलात के लिए भी अयाज शुजा साहब हम आपके पास आते रहेंगे जैसे मज़ीद हमें अपडेट मिलेगी। हुज़ैफा, दिस इज़ अ बिग डेवलपमेंट, राइट? जी बिनिश, बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये कि जो डॉक्टर रिजवान जैसे लोग होते हैं, ये हर हुकूमत के साथ अपनी वफ़ादारी का उस हुकूमत को यकीन दिलाते हैं और फिर पॉलिटिकल मास्टर्स बनकर किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हो जाते हैं। जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का फरमान था इन सिविल अफसरान के लिए कि भाई आपने रियासत के मुलाजिम हैं, आवाम के खादिम हैं, आपने पॉलिटिकल मास्टर नहीं बनना। वैसे थोड़ी सी रोशनी डालते हुए डॉक्टर रिजवान है, जो मियाँ शहबाज शरीफ के 10 साल दौर में इनकी भरपूर कोशिश रही कि मैं उनके इंतहाई करीब रहूँ और उनको अपनी वफ़ादारी का यकीन दिलाते रहे। डेरा गाजी खान में DPO रहे, फिर SSP ऑपरेशंस थे इस्लामाबाद, जब वो सिकंदर वाला बड़ा मशहूर वाक़या हुआ था इस्लामाबाद में, सरगोदा में DPO, तो DPO में सरगोदा भी रहे, मलिक साहब फरमा रहे हैं। तो जब ये हुकूमत आई तो डायरेक्टर FIA थे, FIA के इवन के अपने जो PSP ऑफिसर्स हैं वो खुद बड़े हैरान होते थे कि देयर शुड बी अ ग्रेस। डॉक्टर रिजवान ने जिस तरीके से अपने एक्स DG थे बशीर मेमन, उन्हें नोटिस किया, बहल उनका जो कंडक्ट था मोरली भी और फाइनेंशियली भी बड़ा क्वेश्चन रहा। तो इस तरह उनका जाना कोई अचंभे की बात नहीं है मेरे ख्याल से। इस तरह के अफसरान जब हुकूमत को ज़्यादा देखते हैं तो फ़ौरन उड़ान भरने की करते हैं। अब अगर हम इस्लामाबाद की तरफ चले जाएँ तो बिनिश 2-3 चीज़ें मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा। एक तो कई दफ़ा हम इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से कहते रहे कि इमरान खान जो है हर दिन नए बॉटम को टच करते हैं, उसकी ज़िंदगी में कोई बॉटम नहीं है और ना ही उसकी शख्सियत में कोई ग्रेस है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का बिल्कुल इमरान खान साहब कह दें, साहब कह दें। जी इमरान खान साहब कह देता हूँ जी। मलिक साहब तो वज़ीर आज़म है ना, थोड़ा वज़ीर आज़म मलिक साहब मैं वैसे भी मलिक साहब ने अच्छा किया, नहीं मैं वैसे भी यानी इस चीज़ का कायल हूँ कि ज़ाहिर है एक अदब एहतराम का दायरा नहीं हमें छोड़ना चाहिए जर्नलिस्ट के तौर पर। अच्छा, मैं आपको बता रहा था कि तो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आया और एक वाज़े ऑर्डर है, उसके अंदर आप उसकी कोई भी नई तशरीह नहीं कर सकते। और बिनिश अगर तारीख के औराक पे हम नज़र डालें तो जुलाई 2017 जिस दिन मियाँ नवाज शरीफ डिस्क्वालीफाई हुए तो उस शाम उन्हें उस वक्त की अस्करी इंटेलिजेंस इदारे के सरबराह आकर मिले और उनको जो है आप कह सकते हैं कोई फेयरवेल मीटिंग थी। इसी तरीके से इमरान खान को भी कल अस्करी इंटेलिजेंस इदारे के सरबराह मिले और हमारी इत्तलात के मुताबिक उन्होंने बिटवीन द लाइन्स बहुत ही ग्रेसफुल वर्ड्स में इमरान खान को कन्वे किया कि अब जो है उन्हें कोई भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल अनलॉफुल इकदाम नहीं उठाना चाहिए। जो उन्होंने अपनी राय थी वो उसका इजहार भी किया और इमरान खान साहब को उन्होंने अपने इदारे के भी पल्स कन्वे की कि अगर उनकी तरफ से कोई ऐसी चीज़ होती है जिसको मैं कह सकता हूँ कि एक ज़रा सबॉर्डिनेट जो बॉस को कन्वे करता है, जो अच्छे अल्फाज आप समझ सकते हैं, तो उसके बाद मेरे ख्याल से आज ये बनता नहीं था। लेकिन इमरान खान साहब ने उसके बाद अपना जो खिताब था वो भी किया और उसके बाद आज ये नई स्ट्रेटजी असम्बली के अंदर एजेंडे के अंदर जो है 6 नुकात ऐड कर दिए गए। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की डायरेक्शन के मुताबिक अगर देखा जाए तो ये उसके ऑर्डर्स को इन 4 एजेंडे सामने लाना ये भी उस ऑर्डर्स को सर्कमवेंट करने वाली बात है। अगर मुझे इजाजत दें थोड़ी सी एक चीज में सर्कमवेंट जरूर कर रहे हैं, एक चीज ऐड कर दूं, क्योंकि इमरान खान साहब की तरफ से बार बार रिक्वेस्ट की जा रही थी कि मुझे बचाया जाए, मुझे लाया है तो बचाया भी जाए। अच्छा, तब उनको कन्वे किया गया कि सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला है, आइन और कानून के मुताबिक है, मुल्क आइन और कानून के मुताबिक चलेगा, हमसे अब ये तवक्को न रखें, यानी हमसे कोई ऐसी उम्मीद न रखें कि हम किसी आइन और कानून के खिलाफ जाएंगे। आप मुल्क के हालात को देखें, आलमी हालात को देखें, इंटरनल और एक्सटर्नल जो मुल्क के मसाइल हैं उसको देखें और आइन के मुताबिक चलें। उन्होंने वाज़े कहा कि जो इदारा है मुताबिक आप चलें। जी मलिक साहब दुरुस्त फरमा रहे हैं, उन्होंने वाज़े कहा कि इदारा किसी भी तरीके की पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में ना इन्वॉल्व होगा और ना हमारी तरफ से इस तरह की कोई सपोर्ट की जाएगी, बल्कि इस्लामाबाद की जो इंतजामिया है, चीफ कमिश्नर और IG को बल्कि उन्होंने कन्वे किया कि आपने कोई अनलॉफुल डायरेक्शन गवर्नमेंट की जो है वो भी नहीं कर। बिल्कुल। अच्छा, 12:30 का टाइम था, अभी तक भागने वाले 12:30 बजे तक भाग रहे हैं, 12:30 बज चुके हैं, अभी तक कोई हमें
क्लीन फुटेज जो है ना वो अभी तक आना शुरू नहीं हुई है कि पार्लियामान के अंदर इस वक्त असेंबली के अंदर जो है वो क्या सेशन का दोबारा आगाज़ हुआ है कि नहीं हुआ। लेकिन एक चीज़ है, जो खबरें आ रही हैं और जो हमें विजुअल्स जो मिल रहे हैं वो ये हैं कि ऑपोजिशन इस टाइम पर डटी हुई है। शहबाज शरीफ साहब फुल फॉर्म में आके कह रहे हैं वोटिंग होगी होगी होगी, आज ही होगी। राना सनाउल्लाह कह रहे हैं कि भाई अगर आज वोटिंग नहीं हुई तो ये कंटेम्प्ट है। लेकिन बिलावल भुट्टो अलग से, सर मैं थोड़ी सी अपडेट दे दूं फिर मैं आपके पास आऊंगी, पूरा फ्लोर आपके पास होगा, जितनी चाहे मर्जी आप बात कीजिएगा। बिलावल भुट्टो डटे हुए हैं, स्पीकर के कमरे में भी चले गए हैं, उनको भी जाकर बोल रहे हैं कि भाई आप क्या कर रहे हैं, आपको ये करना चाहिए। अच्छा, उनसे आज सवाल ये पूछा गया बिलावल भुट्टो से कि क्या आपको वजीर खारजा बनाया जा रहा है। इसके ऊपर आज बिलावल ने फर्स्ट टाइम इस हवाले से ओपनली बात की और उन्होंने कहा कि ये पार्टी डिसाइड करेगी। अभी इस बारे में हमारी मुशावरत नहीं हुई है कि वेदर बिलावल भुट्टो हिमसेल्फ इज टेकिंग द पोर्टफोलियो ऑफ द फॉरेन मिनिस्टर, जो नया सेटअप आने वाला है। वो कह रहा है अभी सिर्फ और सिर्फ बिलावल ने बोला है कि हमारी अभी सिर्फ और सिर्फ पूरी कंसंट्रेशन तहरीक अदम एतमाद पर है। नूर आलम खान साहब जो है ना वो आपको याद ही होंगे, मेरे पैनलिस्ट को भी, बल्कि अभी भी MNA हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की टिकट से MNA हैं। उन्होंने कुछ पैगाम दिया है, ज़रा मलिक साहब आप वो पैगाम सुनिए और फिर मुझे समझाइएगा कि वो क्या पैगाम और किसको देने की कोशिश कर रहे हैं। सुनवाइए। मैं इन सबको कहता हूँ कि अब हम यहाँ पे आए हैं, आपने घबराना नहीं। शुक्रिया जी मलिक साहब, घबराना नहीं है, किसको कह रहे हैं? असल में यकीन करें ये भी इमरान खान साहब ने मजाक बना दी है, आपस की बात। लीडर वो होता है जो कौम को जगाता है, कौम को बताता है, उनके मसाइल सुनता है, उनके मसाइल हल करने की तरफ तवज्जो देता है, वो तकारा ही नहीं करता। वो हर रोज़ एक नया TV पे अपनी स्क्रीन ला के अपनी पूरी पुरानी जो 28 साल की एक सी स्पीच है, 22 साल से लगे हुए, पता नहीं साल भी मुझे तो याद नहीं रहते कितने हैं, वो एक ही तकरीर। मैं जब 28 साल पहले जब मैं ये किया करता था और जब मैं क्रिकेट खेला करता था, आप वज़ीर-ए-आज़म के मनसब पर फायज़ हैं, आपको ये देखना पड़ेगा कौम किस हाल में है। लोगों के घरों में खाने को रोटी नहीं है, इतनी महंगाई है, इतनी बेरोज़गारी है, इतनी मईशत तबाह हाल है। आप यकीन माने इस रमज़ान मुबारक में कोई काश इमरान खान साहब को जाके बताए, सरकारी अफसरान जो रिटायर्ड हो चुके हैं, जिन्होंने कभी ज़कात नहीं मांगी थी, वो ज़कात मांग रहे हैं। सफ़ेद पोश जो नेक लोग बेचारे अफसरान हैं, वो कहते हैं बड़ी खामोशी से अगर ज़कात देनी तो मुझे दे दीजिएगा। गुरबत का ये आलम है कि आप तलत हुसैन साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, वो भी एक रूरल बैकग्राउंड उनका है, जाते होंगे अपने इलाकों में। आप यकीन करें, आप अपने गाँव चले जाएँ, लोग पहला सवाल ये करते हैं कुछ मदद कर दें। और वो लोग जितने खुददार थे, जो खेती बाड़ी करके जो 1 रुपया मांगने को तैयार नहीं होते थे, वो इस हाल सफ़ेद पोश इस हाल में है कि वो पैसे की मदद मांगते हैं। खान साहब इसका हल इस कौम को देते हैं, हर वक्त घबराना नहीं है, कब्र में जाकर सुकून मिलता है। और खान साहब ये बयानियाँ क्यों पकड़ा है, ये अमेरिका वाला बयानिया। खान साहब ये समझते हैं कि इस बयानिए के वो पीछे छुप जाएंगे, अपनी कारकर्दगी छुपा लेंगे, अपनी बैड गवर्नेंस छुपा लेंगे, फरा को छुपा लेंगे, बनी गाला के टोने छुपा लेंगे, ये अपनी वो जो कुछ वादे करके आए थे कौम के सामने, उन सब को छुपा लेंगे इसके पीछे। और कुछ हमारे सोशल मीडिया पे हमारे दोस्त हैं, हमारे भाई हैं, वो जो इसी उम्मीद पे लगे हुए हैं कि जनाब खुददार पाकिस्तान बना दिया। क्या खुददार पाकिस्तान बनाया? मुझे सिर्फ एक बात, मैं ये थोड़ा सा मैं भी ऐड करना चाहूँगी नसरुल्लाह साहब आपकी बात से, और आपकी आई कैन फील द पेन जिस तरीके से आप बात कर रहे हैं। देखें बिनिश, गाँव में लोगों के पास पैसा नहीं होता क्योंकि ज़्यादातर लोग जो है वो एग्रीकल्चर से एसोसिएटेड होते हैं और खाद नहीं मिलती। और सेंट्रल पंजाब में, साउथ पंजाब में, इवन आप देखें अपर एरिया जो है पंजाब के लोगों का जो पीस ऑफ लैंड है ना वो 3-4 एकड़ है आम लोगों का। बड़े ज़मींदार तो बहुत कम रह गए ना, तो वो लोग बेचारे सिर्फ अपनी रोजी रोटी चला रहे होते हैं, इसके अलावा उनके पल्ले कुछ नहीं होता। एक चीज की कीमत 200, 300, 400 गुना बढ़ चुकी है। आप किसी ग्रोसरी आइटम को पकड़ लें, खाने का तेल जो है, घी देखिए। और आप खुददारी का लेक्चर दे रहे हैं, कौन सी खुददारी? पहले चले ये भी वाजे कर दें, डिबेट कर रहे हैं ना इमरान खान। बिल्कुल, इमरान खान साहब आए स्टेट टेलीविजन पे, सामने साफी बुला लें, अपने वो साफी नहीं, खुशामदी साफी जो सुबह शाम लगे हुए खान साहब के पास। हम तो आपस में हम बिल्कुल बात करेंगे। फैसल कुंडी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, हम उनसे बात बिल्कुल करेंगे। फैसल अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। फैसल, कैसे कामयाब बनाएंगे आप तहरीक अदम एतमाद को और कैसे ये इंश्योर कराएंगे कि वोटिंग आज ही हो? आप लोग लड़ रहे हैं, डटे हुए हैं, बोल रहे हैं, पर कुछ सुनवाई आपकी हो नहीं रही है। शेख रशीद साहब कहते 172 ही नहीं है। देखें सेशन शुरू हुआ, देखिए छोटी मोटी क्रॉस टॉक्स सेशन में होती रहती है, ऐसी कोई बड़ी बात नहीं थी जिसपे स्पीकर ने जो है वो सेशन एडजर्न किया। वो डिराइंग टेक्स्ट इस्तेमाल कर रहे हैं, वो कोर्ट को बताना चाहते हैं देखें जी शोर शराबा था, मैंने अभी वो 12:30 बजे आएंगे, फिर 1 बजे बोलेंगे मैं नमाज पे जाना है, फिर वो आधा घंटा है उसको डिले करेंगे, वो डिराइंग टेक्स्ट इस्तेमाल कर रहे हैं। और कोर्ट ने कहा भी, और हम 178 मेंबरान हमारे मौजूद हैं सेशन के अंदर, हम कहते हैं कि वोटिंग कराएं, ये खामखा की डिबेट कर रहे हैं।
ये इनको समझ नहीं आ रही। अब कल आपने देखा कि इमरान ने कहा कि मुझे शमदान गुलजार साहब जो MNA हैं, उनके जो 2 रिश्तेदार हैं, एक जज हैं कोई और एक कर्नल हैं, उन्होंने मुझे बताया कि आपके खिलाफ साजिश हो रही है, जिसको फिर कल शंदाना साहबा ने कहा कि मैंने ऐसी कोई बात नहीं की। अब उनको समझ नहीं आ रही कि हम करें क्या। लिहाजा हम आज भी 178 मेंबरान के साथ आए हैं। ये वो शख्स है जो कहता है कि मैं आखिरी बॉल तक खेलूंगा। हम उनको खींच के पिच पे ला रहे हैं कि आखिरी बॉल पे बोल्ड तो हो जाएं, लेकिन वो भाग रहे हैं। फैसल आपको समझ आ रही है कि आपने क्या करना है? डू यू हैव अ प्लान बी? वो तो वोटिंग नहीं करा रहे, ये हमें समझ आ गई है कि उनका मूड नहीं है, वो डिले टैक्टिक्स कर रहे हैं। आपने क्या करना है? आपने पता है कि वो डिले इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारा प्लान बी तैयार है, जब वो टाइम आएगा तो इंशाल्लाह हम प्लान बी पे इम्प्लीमेंट करेंगे। तलत साहब सवाल कीजिए फैसल साहब से। जी फैसल साहब शुक्रिया। अब सूरत हाल ये बनी हुई है जिस तरह आपने खुद फरमाया कि वो वोटिंग को डिले कर रहे हैं, आप उनको पिच पे ला रहे हैं, वो आखिरी बॉल खेलना नहीं चाहते, लेकिन इसका जो नतीजा है वो मुकम्मल तौर पर स्टेलमेट की सूरत में है। जो उनकी तशरीह है वो ऐसी है कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को वो वायलेट करती है, और हम जब भी इस ऑर्डर को पढ़ते हैं हमें वाज़ेह अंदाज से नज़र आता है कि सुप्रीम कोर्ट ने 3 बातें बड़े खुले अंदाज से की हैं। नंबर 1 कि उनका जो ऑर्डर है उसका सयाको सबाक वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक से है। नंबर 2 इस इजलास का जो फोकस है उस अदम एतमाद की तहरीक का नतीजा निकालना है, या वो फेल हो जाएगी या वो पास हो जाएगी। और नंबर 3 सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि तमाम वफाकी हुकूमत स्पीकर समेत उनके ऑर्डर्स के ऊपर स्पीडीली कंप्लाई करेगी। तो हमारे जहन में तो बड़ा क्लियर है, लेकिन ज़रा सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर जारी कर सकती है, इम्प्लीमेंट नहीं करवा सकती। वो इम्प्लीमेंट करने को तैयार नहीं है, तो स्टेलमेट टूटेगा कैसे? देखें, बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है, वो इम्प्लीमेंट नहीं करना चाहते और बार बार कह रहे हैं हम सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स की तामील करेंगे। और देखें, आज वो ये एजेंडा लेके आए हैं कि हम ये जो एक खुद साख्ता है, इन्होंने एक अपने खिलाफ एक वो बनाया हुआ है कि अमेरिका में हमारे खिलाफ एक कॉन्स्पिरेसी बनाई गई है और उस पर वो तकरीरें करना चाहते हैं। वो कोशिश करना चाहते हैं कि लंबी लंबी तकरीरें करें और हम 2-3 दिन इस चीज़ में निकाल लें, और वो निकालना चाहते हैं इस चीज़ पे कि हम जो है वो चीज़ पे जो है टाइम निकालें, टाइम गेन करें, टाइम बाय करना चाहते हैं। ये जितना भी टाइम बाय करना चाहें इनके साथ मेंबर दे जाने। ये जो ख्वाहिश है कि शायद हम टाइम बाय करें और हमारे साथ जो है लोग शामिल हो जाएं, लेकिन वो लोग इनके साथ शामिल नहीं होने। हम आज भी कहते हैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में होगा कि अगर आज वोटिंग नहीं होगी, और ये चीज़ें इसको कोर्ट को भी इसके ऊपर एक्शन लेना चाहिए, क्योंकि ये आप कर लें, आप जो है आज आप गिनती कर लें, नई हुकूमत आ जाए, आप जितने दिन इसके ऊपर बहस करना चाहते हैं करें, क्योंकि हमने भी इसको करना है। क्योंकि हमारे ऊपर 176 मेंबरान पे एक इल्ज़ाम लगा कि ये गद्दार हैं। हमने इस चीज़ को भी देखना है कि आया 176 मेंबरान अगर गद्दार हैं तो बिल्कुल उनको सजा होनी चाहिए, वरना सदर पाकिस्तान इमरान खान, फवाद चौधरी, असद कैसर, कासिम सूरी पे आर्टिकल 6 बिल्कुल लगना चाहिए। आर्टिकल 6, लेकिन फैसल साहब बिलावल तो कह रहे थे, मैं उनको कल सुन रही थी एक टीवी चैनल पर, वो कह रहे थे कि वो आर्टिकल 6 नहीं लगवाना चाहते, उनके पास और बहुत से केसेस हैं जो वो इमरान खान और उनकी हुकूमत पर बना सकते हैं। देखें, वो तो और केसेस हैं। हमने तो देखें, परसों हमारी जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी शहबाज शरीफ साहब के घर, हमने ऑफर किया था फ्यूचर की अपोजिशन को कि हम आपके साथ मिसाल की मईशत करना चाहते हैं, हम आपके साथ मिलना चाहते हैं, हम आपके साथ हाथ भी मिलाएंगे, गले भी मिलेंगे, लेकिन हम उन लोगों के साथ नहीं। एक मिनट फैसल साहब, फ्यूचर ऑपोजिशन में इमरान खान थे, विद इमरान खान यू आर टॉकिंग अबाउट द फ्यूचर ऑपोजिशन? इमरान खान की बात कर रहा हूँ, पीटीआई की बात कर रहा हूँ, लेकिन हम उन लोगों के साथ आप नहीं मिलेंगे जिन्होंने इस दौर में 4 साल दौर में लूट मार की है और उन्हें करप्शन की है, फराह खान की सूरत में की है। जो फराह खान के जो खुले हैं वो जो है बनिगाला जाते हैं, जिस तरीके से वो चीज़ें हुई हैं, उन लोगों की माफ़ी नहीं होनी। और बाकी जो सीधे साधे साफ लोग हैं उनके साथ हम बिल्कुल बैठने को तैयार हैं, लेकिन इनके जो करप्ट माफिया है, इनके जो डाकू हैं, उनके साथ हम नहीं बैठेंगे, उनको अडियाला जेल जाना पड़ेगा। एक मिनट फैसल जी, आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से बता रहे हैं कि मुत्तहिदा अपोजिशन के हवाले से बता रहे हैं? वो इसलिए मैं पूछ रही हूँ क्लैरिटी, बिकॉज शहबाज शरीफ साहब तो कह रहे थे कि वो बदला शदला लेने वाला कोई सीन है नहीं। वैसे हम सियासी बदला उस सूरत में नहीं लेंगे, हम ये नहीं करेंगे इससे मेरे साथ जानबूझ के ज्यादती की है, लेकिन जिन्होंने जानबूझ के ज्यादती वो डबल ये वो देंगे, उनको डबल भुगतना पड़ेगा। और ये हम में कौन शामिल है? ओनली पीपल्स पार्टी को आप हम कह रहे हैं कि मुत्तहिदा अपोजिशन को? मैं इस वक्त एज ए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी बात कर रहा हूँ। फैसल कुंडी से बचा हुजैफा रहमान बात कर रहा हूँ। एक सवाल का जवाब देते जाएं, अगर आज अदम एतमाद कामयाब हो जाती है और कल या परसों जो भी स्केड्यूल बनते हैं नए लीडर ऑफ द हाउस आ जाते हैं, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में से क्या शेयर लेने जा रही है? कोई मोटी मोटी अगर बात में बताना चाहें। एक मिनट
फैसल मेरे साथ बने रहिए, इसका एक मिनट इसका जवाब ज़रूर दीजिएगा। असल में फवाद चौधरी साहब ने नियो टेलीविजन से एक्सक्लूसिवली बात की है, वो आप सुन लीजिए, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आपसे भी उस हवाले से फिर हम कमेंट ले लें कि पीटीआई का जो ऑफिशियल मौक़िफ़ आया है वो क्या है। सुनवाइए जी कि फवाद चौधरी साहब क्या फरमा रहे हैं। की जा सके आइन में तो कोई गुंजाइश नहीं है, वोटिंग खत्म हो चुकी है। अच्छा, तो सर वोटिंग नहीं होगी फिर? देखते हैं आप, ये तो स्पीकर की रूलिंग है, मेरे ख्याल में तो आज वोटिंग जो है आइन की खिलाफ वर्जी होगी। अगर वोटिंग आज नहीं होती तो आइन की खिलाफ वर्जी होगी फिर? मेरा तो ये ख्याल है। वोटिंग की जा सके आइन में तो कोई गुंजाइश नहीं है, वोटिंग खत्म हो चुकी है। अच्छा, तो सर वोटिंग नहीं होगी फिर? देखते हैं आप, ये तो स्पीकर की रूलिंग है, मेरे ख्याल में तो आज वोटिंग जो है आइन की खिलाफ वर्जी होगी। अगर वोटिंग आज नहीं होती तो आइन की खिलाफ वर्जी होगी फिर? मेरा तो ये ख्याल है जी। फैसल कुंडी साहब अस्सलाम वालेकुम बोल रहा हूँ। ये तो फाचू साहब ने कह दिया टाइम खत्म हो गया, वोटिंग खत्म हो गया, वोटिंग होगी नहीं। देखें, पीटीआई का जो हमारे दोस्त है बौखलाहट का शिकार है। वोटिंग का टाइम कैसे खत्म हो चुका है? मतलब है कि क्या हो गया वोटिंग का टाइम? अब पहले ही कह दिया था कि जो अब वो कह रहे स्पीकर की रूलिंग। देखें, सुप्रीम कोर्ट ने खुद कह दिया जो डिप्टी स्पीकर ने जो बात की है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल बात, वो गलत थी। तो इसका मतलब है कि हम दोबारा जो है 3 अप्रैल की जो है उस पर हम दोबारा वापस चले गए हैं। तो क्या हुआ है? हमें तो फवाद चौधरी ने यही बताया कि क्या हुआ है कि इन्होंने जो है वोटिंग का टाइम खत्म हो चुका है। क्या वोटिंग पोलिंग का टाइम था कि आप 10 साढ़े 10 से 11 बजे तक वोट डालेंगे? मुझे तो समझ नहीं है कि वो क्या, शायद आपको उनकी जबान की समझ है कि वो क्या कहना चाहते हैं। अच्छा, साथ रहिए वोटिंग के लिए। फैसल एक सेकंड के लिए साथ रहिए। तलत साहब, आपको समझ आई है? फैसल को तो समझ नहीं आई, अगर आपको कुछ समझ आई है तो जरूर समझाइए। जी, मेरे ख्याल में उसमें दोनों बातें वो कर रहे थे ज़ाहरन, क्योंकि उनकी ऑडियो क्लियर नहीं थी तो लिहाजा मैं नहीं समझ सका वो क्या रहे हैं। एक तो ये तशरीह है कि उन्होंने कहा कि उनके ख्याल के मुताबिक अगर वोटिंग नहीं हुई तो आइन की खिलाफ वर्जी होगी। दूसरा उन्होंने कहा कि रूलिंग के मुताबिक वोटिंग नहीं हुई तो मामला ख़त्म हो गया। तो दोनों तशरीहात है, लेकिन मैं गुजारिश दोबारा करूं, जो मुझे लग रहा है कुंडी साहब उसके ऊपर रिफ्लेक्ट करेंगे। कोर क्वेश्चन जो है, बुनियादी सवाल जो है वो ये कि इस स्टेलमेट को तोड़ा कैसे जाएगा। अब दो ही रास्ते हमें लगते हैं, कुंडी साहब उसके ऊपर बता दें कि उन रास्तों में से कौन सा रास्ता अपोजिशन अपनाएगी। एक तो ये कि आप सुप्रीम कोर्ट से दोबारा रिज्यू करें कि जनाब आपने एक क्लियर कट ऑर्डर जारी किया है जो बिल्कुल सीधा और मुकम्मल तौर पर हिदायत से पुर ऑर्डर है। वो आपको बता रहा है कि आपने क्या क्या करना है, कब इजलास बुलवाना है, किस तरीके से कंडक्ट करना है, और उसके अंदर ना सिर्फ आपने अदम एतमाद को डिस्पोज ऑफ करना है, उसी इजलास के अंदर आपने नया लीडर ऑफ द हाउस भी लेके आना है और आप इसको स्पीडली करेंगे। तो आप क्या सुप्रीम कोर्ट के पास दोबारा जाएंगे? नंबर 2, सुप्रीम कोर्ट के पास एग्जीक्यूटिव आर्म तो है नहीं, हुकूमत तो क्लियरली कंप्लाई करने की है नहीं, तो क्या फिर आर्टिकल 190 के तहत सुप्रीम कोर्ट अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करेगी जिसके तहत उनके पास जुडिशियल और एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी सारे पाकिस्तान में लागू करने का इख्तियार है, जिससे मुराद ये है। और मुझे लगता है कि अपोजिशन ये शायद जानती हो लेकिन बात ना करती हो। हुकूमत का दाव पेश तो बड़ा वाज़ेह है कि वो फौज को ड्रैग करना चाहते हैं इस तमाम मामले के अंदर। उन्होंने पिच खोद दी है, अब वो कह रहे हैं कि इसमें गड़े पड़ गए हैं, अब फौज आएगी तो इसके ऊपर आके वो टंबल करे। तो या आप कोर्ट के पास जाएंगे और कोर्ट आगे से फौज को लेके आएगी, हल कैसे होगा मामला? मुझे लगता है 3 घंटे की फैसल से जी, मेरे ख्याल में देखें पहली बात तो ये है कि कोर्ट ने एक ऑर्डर की है, उसको इम्प्लीमेंटेशन करना इनका काम है। अगर इम्प्लीमेंट नहीं करते तो डेफिनेटली वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में आते हैं। लेकिन मेरा सवाल यहाँ पर यह है कि इमरान खान नामी शख्स ये कहता था कि मुझे इक़्तिदार की कोई ज़रूरत नहीं है, मुझे कोई लालच नहीं है, मुझे कुर्सी से चमड़ने की कोई वो नहीं है। अब तो उन्हें पता नहीं अमेरिका से कोई समत बॉन्ड मंगाया हुआ और कुर्सी से उतर नहीं रहे। और ये डोनाल्ड ट्रंप को जिस तरीके से उठा के बाहर फेंका गया था, ये समझते हैं कि मुझे भी इस तरीके से उठा के बाहर। अब ये देखें कि इसको इक़्तिदार की कितनी लालच है कि वो कुर्सी जो है, मेरे ख्याल में रात को सोते भी उसी कुर्सी पे होंगे, ऐसे ना हो कि मुझे कोई इस कुर्सी से उतार न दे। अब बताएं कि वो अब एनआरओ भी मांग रहा है, वो फॉर्म भी पढ़ रहा है, वो सब कुछ कर रहा है अपने इक़्तिदार के लिए। जब आपके पास ऐवान में आप पे लोगों का एतमाद खत्म हो चुका है, 178 मेंबर्स हमारे एलाइज हैं, कोई भी डिफेक्शन वाला बंदा नहीं है, आप पे लोगों ने अदम एतमाद कर लिए, आपकी अपनी पार्टी ने आपके ऊपर अदम एतमाद कर लिए है, आपके पास कुछ नहीं बचा, फिर भी आप कहते नहीं मुझे तो वज़ीर आज़म रहना है। ठीक है, और किसी ने कोई सवाल करना है फैसल से?
جی میں نے فیصل صاحب سے سوال کیا تھا، اس کو آپ خود ہی ریپیٹ فیصل کر دیں. حذیفہ کے سوال کا جواب دے دیجئے، پھر میں آپ سے اجازت چاہوں گی آپ کے وقت کے لیے. ریپیٹ کر لیں مجھے، سوری اگر وہ. جی فیصل صاحب میں نے گزارش یہ کی تھی کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ اگر اس سارے عمل میں کامیاب ہو کر نئی حکومت بنا لیتی ہیں تو کوئی موٹا موٹا بتا دیں، کوئی طے ہوئے نون لیگ کے ساتھ کون کون سی وزارتیں ہیں، کیا چیز، یا پیپلز پارٹی کس حد تک شیئر لے گی؟ دیکھیں ہمارے 2 ایجنڈے ہیں. پہلا ایجنڈا یہ ہے کہ عمران خان کو ہم اس سے ہٹائیں عدم اعتماد کے ذریعے، وہ انشاءاللہ ہمارا کامیاب ہونے جا رہا ہے. دوسرا ہمارا ہے کہ ہم الیکٹورل ریفارمز کریں، جو کہ ہم نے اس دن سپریم کورٹ میں بھی چیف جسٹس صاحبان اور ججز صاحبان کو ہم نے اپنے سفارشات دی تھی، اور فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں. ہمیں کوئی ایسا شوق نہیں ہے کہ ہم وزارتوں میں یا ہمیں کوئی ایسی چیزیں ملیں. ہم کہتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن جلد از جلد ہم کریں، اور عوام جو ہے فری اینڈ فیئر الیکشن میں جس جماعت کو بھی ووٹ کرتی ہے اس کو حق حکمرانی حاصل ہو. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ فیصل ہم سے بات کرنے کے لیے، اینڈ آل دا ویری بیسٹ. میں تو بس یہی کہہ سکتی ہوں کیونکہ مجھے لگ رہا ہے کہ ان کے پاس بھی کوئی پلان نہیں ہے. ملک صاحب ان سے بھی اپوزیشن ویسے ڈٹی ہوئی ہے، چلیں یہ تو چلیں ٹھیک ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ جو حکومت ہے وہ اپنے ٹیکٹکس یوز کریے، اور حکومت کا ٹیکٹک ہی یہ فواد چودھری صاحب آ کے دھرلے سے بول رہے ہیں کیونکہ 10:30 بجے سیشن آنا تھا، ٹائم بھی اس کا گزر گیا، 7 دن کے بعد جو ہے ووٹنگ ہو ہی نہیں سکتی. یہ دیکھیں یہ وزیر اطلاعات فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں، تو یہ ان کے ٹیکٹکس ہیں. اپوزیشن اپنے ٹیکٹکس استعمال کر رہی ہے ڈٹے رہنے کا، اور حکومت اپنی ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کر رہی ہے. نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ پاکستان کا ہو رہا ہے نقصان. اچھا جو ایک غیر ملکی سازش تھی وہ کیا تھی؟ پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے. جی کون پہنچا رہا ہے؟ تھوڑا سا استحکام آیا تو آپ نے دیکھا ڈالر کیسے نیچے آیا، اسٹاک مارکیٹ کیسے اوپر. آپ مجھے بتائیں، آپ میرے ایک سمپل سا سوال کا جواب دیں. ایک بیانیہ گھڑا ہے میرے محترم عمران خان صاحب نے کہ غیر ملکی سازش ہے، پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنے کی کوشش ہے، پاکستان کے خلاف عالمی سازش گھڑی گئی ہے، ان کے یہاں ہینڈلرز ہیں پاکستان میں. یہ ساری کس لیے پاکستان کو؟ کیا یہاں کی جو بائیڈن نے حکومت کرنی ہے؟ کیا کرنا ہے نا؟ یعنی کسی ملک کو عدم استحکام لایا جاتا ہے. عدم استحکام کون لے کے آ رہا ہے؟ عمران خان صاحب. آپ کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک آئی، آپ اس پہ عجیب و غریب منطق لے کے بیٹھ گئے، سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا، آپ آج بیٹھے ہوئے ہیں. یقین مانیں یہ پاکستان کی تباہی تک نہیں نکلیں گے اقتدار سے. اللہ مجھے معاف کرے، یعنی ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے پاکستان تباہ ہوتا ہے تباہ ہو جائے. لیکن پاکستان کی اللہ نہ کرے، لیکن پاکستان تو خیر انشاءاللہ میری بات سنیں، لیکن عمران خان صاحب اپنا سیاسی کریئر تباہ کر رہے ہیں. مجھے ایک بات بتائیے، نہیں بتائیے تباہ کر چکے ہیں، کیا ہو رہا ہے؟ مجھے ایک بات بتائیں. آپ کسی مارکیٹ میں نکل جائیں، کسی چیز کے بارے میں پوچھیں، لوگوں نے جو چیز سیل کرتے ہیں نا، چھوٹا موٹا میں بھی کوئی بزنس کرتا ہوں، لوگوں نے اپنی چیزیں ہولڈ کر لی ہیں کہ پتہ نہیں کل کیا ہوگا. آپ یقین مانیں لوگ گاڑیاں نہیں بیچ رہے آج کل کہ جی ڈالر جانا ہے 250 روپے پہ اور گاڑی کی قیمت بڑھ جانی ہے. یعنی آپ نے اکانومی کا پہیہ روک دیا. جی فرزانہ کافی دیر سے کچھ بولنا چاہ رہی ہیں، بولیں. بسم اللہ صاحب کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. اچھا جو باتیں ہم ڈسکس کر رہے ہیں کہ یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں، میرے خیال میں 2 باتیں میرے ذہن میں آ رہی ہیں، اور آئی تھنک شاید ان لوگوں کے اندر بھی یہ بات کہیں نہ کہیں پرویل کر رہی ہے. ایک تو دیکھیں کافی نیشنل اسمبلی میں بزرگ لوگ بھی ہوتے ہیں، شام تک ڈریگ کرنے کا مطلب کہ روزے میں ان کو بٹھائے رکھو، ہو سکتا ہے چاند کی طبیعت خراب ہو جائے. نمبر 2 ایک اور جو ہم کل سن رہے تھے کہ اگر اسپیکر کی طبیعت خراب ہو گئی تو پھر کیا ہوگا. ویسے آن دا لائٹر نوٹ جتنے بزرگ ہیں میں نے سے وہ روزہ نہیں رکھ رہے. فرزانہ کو کمپلیٹ کرنے دیں. دوسری بات کدھر ہیں سینئر پالیٹیشین جو پی ٹی آئی کے ساتھ ہیں وہ کہاں ہیں؟ سوال ہے میرا، جو ملک کے سیاستدان ہیں. وہ تو اتنے لوگ پی ٹی آئی کے نہیں آئے نا، ٹریئر بینچز اتنے زیادہ. سر گزارش یہ ہے، پرویز خٹک صاحب کہاں ہیں؟ پرویز خٹک صاحب پچھلے 2 دن سے سمجھا رہے ہیں عمران خان صاحب کو کہ خدا کے لیے سیاست کریں، یہ نہ کریں جو آپ کر رہے ہیں. سر اپوزیشن نے ایگو چھیڑ دی ہے، سارے سائیڈ لائن ہیں. صرف وہ لوگ جو کہیں سے کونسل کا الیکشن نہیں جیت سکتے تھے، جو جیتے بھی آخری الیکشن میں ایک چھتری امبریلا کے نیچے جیتے، ان کی سیاست ہی ہے. میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، ان میں سے کچھ یہ چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر جمہوریت کی مثال لپیٹ دی جائے، کیونکہ انہوں نے اگلی بھی لائن فٹ کی ہے. وہ چاہتے ہیں کہ آگے بھی جب کوئی خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے جمہوریت کی مثال لپیٹی جائے، نئی حکومت آ جائے. قومی آپ کو پتا پی ٹی آئی کے وزیر آپ سے کہتے ہیں قومی حکومت بن جانی چاہیے، اور قومی حکومت بنے گی، اس میں جی ہمیں بھی جگہ مل سر. یہ آپ کے شہباز شریف شیخ رشید صاحب نے شہباز شریف بھی سر کہتے ہیں، صرف حکومت کے وزیر نہیں کہتے ہیں، شہباز شریف کہتے ہیں نیشنل گورنمنٹ بناتے ہیں، نیشنل گورنمنٹ بناتے ہیں. نیشنل گورنمنٹ کی بات کرتے ہیں، میرے خیال میں ہو سکتا ہے ان کو وضاحت کرنی چاہیے کہ وہ کہتے ہیں پولیٹیکل پارٹیز پر مشتمل نیشنل گورنمنٹ، یہ کہتے ہیں ٹیکنوکریٹ کی قومی حکومت. اس ٹیکنوکریٹ میں ہم بھی آتے ہیں. میں آج آپ سے ایک بات کہہ دوں، شیخ رشید صاحب میرے لیے بڑے قابل احترام ہیں، وزیر داخلہ اس ملک کے. آخری الیکشن سے پہلے شیخ رشید صاحب نے کہا تھا میں عمران خان صاحب سے بنی گالہ میں مل کے آ رہا ہوں، مجھے الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے. عمران خان صاحب سے میں نے کہا ہے خان صاحب الیکشن نہ ہوئے، مجھ سے گلہ مت کیجیے گا، کوئی ایسا
ایڈونچر ہو گیا, کوئی غیر آئینی حکومت بن گئی, میں نے وزیر بن جانا ہے, میرا آخری چانس ہے, میں نے آپ کے ساتھ کھڑے نہیں ہونا. شیخ رشید صاحب کو بلائیں, بیٹھ کے یہ بات کہہ دیں, جو میری سزا آپ تجویز کریں گے میں قبول کرنے کو تیار ہوں. ٹھیک ہے. فرزانہ بہت دیر سے کچھ بات کرنا چاہ رہی ہے, فرزانہ کو پلیز 2-3 باتیں اور ایک تو پہلے یہ کہ جو یہ کہہ رہے ہیں ڈیلینگ ٹیکٹک, اس میں 2 باتیں میرے ذہن میں آ رہی تھی. ایک تو دیکھیں یہ کسی بزرگ کی اپوزیشن کا کوئی ایک بندہ بھی کام ہو ان کے لیے بہت بڑی بات ہے کہ چند ہو سکتا ہے کسی کی طبیعت خراب ہو جائے, کوئی کچھ ہو جائے, روزہ رکھا ہے یا نہیں رکھا, اتنی دیر بیٹھنا بھی تو ایک کام ہوتا ہے. تو ایک تو وہ, دوسری بات یہ بھی ہے کہ شام تک کچھ نہ کچھ ان کے اپنے حوالی بھی اکٹھے ہو جائے باہر, ایک اور پریشر بلڈنگ ٹیکٹک جو ذہن میں آتا ہے ہو رہا ہوگا. دوسری بات یہ جس طرح بھی رسول اللہ صاحب بھی بات کر رہے تھے, ملک بینش تقریروں سے نہیں چلتے. خان صاحب نے پہلے دن سے آج تک ہر روز تقریر کرنی ہے, ہر روز بھاشن دینے ہیں, ہر روز اپنا نئے سے نئی بات جو ہے اس کی مینیپولیشن جو ہے وہ مختلف طریقوں سے کرنے کی کوشش کرنی ہے. اور پھر پہلے چورن کرپشن کا بیچتے رہے, پتہ نہیں کون کون سا چورن بیچا, میں پھر گھبرانا نہیں ہے, میں ٹھیک کر دوں گا. اپنے وہ حواریوں کو جو ان کے سمجھنے, ایک تو کچھ حواری وہ ہوتے ہیں جو بینیفیشری ہوتے ہیں سسٹم کے, اور کچھ وہ ہوتے ہیں جو بیچارے سمجھ لیں جن کو کچھ پتہ نہیں ہے اور وہ بلائنڈ فالوورز ہوتے ہیں. اچھا بہت سارے تو خیر نکل گئے, ہم نے ہماری اپنی آنکھوں کے سامنے ہم نے دیکھا کہ بہت سارے ان کو چھوڑ کے چلے گئے جو ہائی ہوپس والے لوگ تھے جو ان کے پیچھے لگے ہوئے تھے. دوسری بات یہ ہے کہ اب ان کے پاس بیچنے کو کوئی چورن نہیں بچا تھا, کوئی چیز نہیں تھی, تو وہ فارن پالیسی کے پیچھے چھپ گئے ہیں, فارن پالیسی کے اوپر خود کچھ حملہ کرنے چل پڑے ہیں, روز لیٹر کی بات کرتے ہیں جو ان کو خود بھی پتا ہے, اور میرے خیال میں پاکستان کے بچے کو یہ بات پتا چل گئی ہے کہ there was nothing like that. عمران خان کو ایک بات یہ اور بھی پتا, فواد بہت دیر سے, مجھے فواد کی طرف جانا ہے. فواد کو بتا دیں نماز ظہر کا وقفہ ہو گیا. جی, قومی اسمبلی کا جو اجلاس ہے وہ مزید تاخیر کا شکار ہو گیا ہے, اور اب ظہر کی نماز کے بعد ہوپ فلی اس کو ریزیوم کیا جائے گا. جی فواد, یہ جو آپ بات کر رہے تھے, ایک تو وہ چیز اس کے اوپر اپڈیٹ, اور دوسری چیز جو فرزانہ کہہ رہی ہے اسی چیز کو میں آگے لے کے جاؤں گی. ایک چیز عمران خان کو پتا ہے, آئین کا پتا ہو, قانون کا پتا ہو, جمہوریت کا پتا ہو یا نہ ہو, لیکن عمران خان کو یہ چیز ضرور پتا ہے کہ عوام کی نبض, عوام کی پلس کیا ہے, عوام کو کیسے ماموں بنانا ہے یا عوام کو کیسے انگیج رکھنا ہے اپنے ساتھ, ٹرک کی بتی کے پیچھے لگانا ہے. ہر دفعہ آتے ہیں ایک نیا منجن دے کر کے چلے جاتے ہیں, اور ہماری بیچاری عوام, کیونکہ میری سمپتیز بھی ہوتی ہیں اس لیے کیونکہ عوام جو ہے نا وہ اصل میں اپنے لیڈرز کے ساتھ محبت کرتی ہے, ان سے پیار کرتی ہے. عمران خان اس حوالے سے خوش قسمت بھی ہیں کہ ان کے جو فالوورز ہیں نا عوام, وہ ان کی بات مان لیتے ہیں. سو عمران خان نے اس چیز کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. آپ بھی یہی سمجھتے ہیں فواد؟ اور فواد یہ بھی بتا دیں کیوں جھوٹ بولا, کیوں مجھے جگایا 10:30 بجے, ووٹنگ نہیں کرانی تھی, یہ 5 بجے کرانی تھی, مجھے سونے دیتے. سر میں 9 بجے جاگی تھی آج. جی فواد, میرا زیادہ غصہ بنتا ہے. میں انتہائی مدد کھاؤں کہ میں نے گھر سے نکلتے ہی ملک صاحب کو تابڑ توڑ کالے کی تاکہ ملک صاحب جو ہے وہ اٹھ جائے, ٹرانسپورٹ کے اندر آ سکے. مجھے نہیں معلوم تھا کہ اسپیکر صاحب اجلاس کو تعطل میں ڈال دیں گے, تو ہم جو ہے وہ اس وقت بھی بیٹھے ہوں گے. آپ بھی معصوم آدمی نکلے فواد, پاکستان کی عوام کی طرح. ہاں, آپ کو نہیں پتا تھا؟ ایک واقعہ ملک صاحب, ایک بہت اہم واقعہ آپ کو سنا رہا ہوں. حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس ایک آدمی آیا اور اس نے آ کے کہا کہ مجھے جو ہے وہ یہاں سے بہت دور بھجوا دیجیے, کیونکہ مجھے موت کے فرشتے نے آ کے ڈرایا, مجھے اس سے بہت دور بھجوا دیجیے. تو حضرت سلیمان نے پوچھا کہ اس کو کون بھجوا سکتا ہے, تو ایک کتاب کا علم جاننے والا آدمی تھا, اس سے کہا گیا کہ جی اس کو جو ہے وہ, اس نے کہا کہ میں اس کو پلک جھپکتے ہوئے میں جو ہے وہ کہاں سے کہاں پہنچا دوں گا. جب اس نے اس کو پلک جھپکتے ہوئے میں دوسری جگہ پہنچا دیا تو وہاں موت کے فرشتے نے اسے آ لیا اور وہ آدمی جو ہے وہ مارا گیا. حضرت سلیمان نے پوچھا کہ بھائی تم نے اس کو ڈرایا کیوں تھا؟ تو فرشتے نے کہا کہ حضرت سلیمان مسئلہ یہ تھا کہ مجھے حکم تھا کہ اس کو فلاں جگہ پہ فلاں جنگل کے اندر جو ہے وہ اس کی جان نکالنی ہے, اس کی روح قبض کرنی ہے, لیکن یہ تو آپ کے پاس آپ کے دربار میں موجود تھا, تو میں خود پریشان تھا کہ میں نے کس طریقے سے اس کو اس جگہ پر پہنچا کے وہاں پہ اس کی وہ جان نکالنی ہے. تو یہ خود وہاں پر پہنچ گیا اور وہاں پر جو ہے وہ ہم نے اس کی جو ہے وہ جان نکالی. میں نے واقعہ کسی جگہ پہ پڑھا تھا, اس کے مستند ہونے کے حوالے سے میرے پاس کوئی ایسا ثبوت نہیں ہے, ظاہر کتاب سے پڑھا ہوا واقعہ ہے. تو میں یہ نہیں کہوں گا کہ جی کتاب کے اندر پڑے ہوئے واقعات سارے ہوتے ہیں, ہو سکتا ہے غلط بھی ہو, لیکن بات یہ ہے کہ موت تو آنی ہے. اب چاہے آپ 1 گھنٹے بعد لائیں چاہے 6 گھنٹے بعد لے کے آئیں, تو یہ پارلیمنٹ کے اندر جو اب آپ جتنا ڈیلے ٹیکٹک کریں گے, نماز کا وقفہ ہوگا, پھر افطار کا وقفہ ہوگا, پھر جو ہے وہ تراویح کا وقفہ ہوگا, پھر جو ہے وہ 12 بج جائیں گے, تو آپ جتنا آپ کریں گے تو آپ اپنی موت کو اس طرح سے بلائیں گے کہ پھر آپ توہین عدالت کی طرف چلے جائیں گے, اور بہت برا ہوگا کہ عدالت دوبارہ سے انٹرفیئر کرے. اور اس سارے مسئلے کے اندر جو مجھے اس چیز کا سب سے زیادہ افسوس ہے وہ یہ کہ بہت ساری قوتیں بشمول کورٹس اور تمام جو ہماری اشرافی ہے وہ بیٹھی دیکھ رہی ہے کہ سیاستدان کس طریقے سے لڑ رہے ہیں اور سیاستدان کس طریقے سے اپنے معاملات کو سیاسی میدان کے اندر ہی حل کرنے میں ناکام ہو رہے ہیں.
یہ پورے پولیٹیکل سسٹم کے اوپر ایک سوال ہے, پورے پولیٹیکل سسٹم کے اوپر ایک سوال ہے کہ جس کو ہم سیاستدان ہم دیکھ رہے ہیں کہ سیاستدان جو ہے وہ کس طریقے سے اپنے معاملات کو حل نہیں کر رہے اور معاملات وہاں پر جا کر خراب ہو رہے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہے وہ بنیادی پورے سسٹم کو جہاں کمزور کرنے کا سبب بنتی ہیں, وہاں پر پھر یہ ایک راستہ پیدا کرتی ہیں کہ کوئی غیر آئینی ایک قدم, جب آپ قانون توڑنا شروع کرتے ہیں تو پھر اس کے بعد آپ ایک راستہ اور ایک جواب پیدا کرتے ہیں کہ پھر کوئی اور بھی آئے اس قانون کو توڑے. اور بہت سارے لوگ جس طرح سے ملک صاحب نے بھی کہا, حکومت کے اندر بھی ہیں کہ جو یہ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسا کو ہو جائے, کوئی ایسا معاملہ ہو جائے کہ جس کی بنیاد پر یہ فساد لپیٹ لی جائے اور اس کے بعد ہمارا چولہا جو وہ اسی طرح جلتا رہے, کیونکہ اگلے الیکشن کے اندر. فواد ذرا بنے رہیے. مفتاح اسماعیل صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے, پی ایم ایل این کے آبویسلی سینئر لیڈر ہیں. السلام علیکم مفتاح صاحب, بینر سلیم بات کر رہی ہوں. مفتاح صاحب آپشنز کیا ہیں, آج ہوگی ووٹنگ, پہلے یہ تو بتا دیجیے, ابھی تک صبح سے تو ہوئی نہیں ہے. آئی نو کہ اپوزیشن از پلینگ دیئر پارٹ, بٹ ابھی تک کوئی سنوائی ہو ہی نہیں رہی ہے. اب ہم جب اپنے سورسز سے پوچھتے ہیں نیشنل اسمبلی میں, وہ تو یہ کہتے ہیں بائی آل مینز, لیکن یہ آل مینز کیا ہوں گے اور کیسے پاسبل ہوگی ووٹنگ؟ دیکھیں ووٹنگ ضرور ہوگی اور آج ہی ہوگی. جس قسم کا آرڈر سپریم کورٹ نے یونانیمسلی دیا ہے اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں ہے unless کہ they want to go into serious contempt of court. اور یہ اگر آرٹیکل 6 اپنے اوپر لگوانا چاہتے ہیں اور اس کی کارروائی کروانا چاہتے ہیں تو پھر یہ آج اس کو کریں گے. اور اگر آج ووٹنگ نہیں ہوئی تو کل سپریم کورٹ کا اتنا برا آرڈر ان کے خلاف آئے گا کہ یہ ہل جائیں گے. آلریڈی آپ دیکھیں کہ پنجاب میں بھی چیف سیکرٹری اور آئی جی نے ان کے انلیگل آرڈرز ریفیوز کر دیے, اور اب کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ آج شام کے بعد سیکرٹری نیشنل اسمبلی اور دیگر جو لوگ ہیں وہ بھی ان کے آرڈر ریفیوز کر دیں. تو پاکستان ایک بہت ہی بحران میں جا سکتا ہے, اس لیے مجھے یقین ہے کہ آج ہی آرڈر ہوگا. لیکن اب یہ ڈفرینٹ سٹیجز آف گریف ہیں. خان صاحب جو ہیں وہ اپنے ایک ایگو تو ان کا ہے, ایک سیلفشنس تو اپنی ہے ان کی اپنی جگہ پہ, تو وہ آج جو بھی کریں گے وہ تماشا کریں گے, شام تک تماشا کریں گے, میرے خیال سے افطار تک جائے گا, ہو سکتا ہے افطار کے بعد بھی جائے, لیکن ووٹنگ آج ضرور ہو جائے گی. اچھا مفتاح صاحب, میں صرف آپ سے اپنی طرف سے فائنل کوسچن کرنا چاہ رہی ہوں, بعد میں طلعت صاحب نصر اللہ ملک بھی آپ سے سوال کریں گے, تو ہمارے ساتھ بنے رہیے گا. مفتاح صاحب آپ کا پلان اور موڈ کیا ہے؟ مطلب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اپوزیشن میچور طریقے سے بیہیو تو کر رہی ہے, لیکن جس طریقے سے ابھی اس وقت نیشنل اسمبلی کا ماحول جا رہا ہے, مطلب اگر آپ لوگ پریشر پٹ اپ نہیں کریں گے, اگر اپوزیشن اسٹرانگلی فرملی شور شرابہ یا پریشر نہیں ڈالے گی, تب تک تو ووٹنگ پاسبل نہیں لگ رہی ہے. میری جتنی بھی اپوزیشن ممبر سے بات ہو رہی ہے, آپ سے بات ہوئی, فیصل کریم کنڈی صاحب سے بات ہوئی, وہ سارے تو بہت کول اینڈ کام لگ رہے ہیں, اور یوں لگ رہا ہے جیسے آپ لوگوں نے صرف اور صرف تمام امیدیں سپریم کورٹ سے لگائی ہیں. آج آپ لوگ کچھ ایکشن کریں گے کہ نہیں کریں گے کہ یو پیپل ول بی دا گڈ بوائز, اور کل آپ سپریم کورٹ کے اوپر نظریں جمائے بیٹھیں گے کہ بھائی سپریم کورٹ آئے اور اب ہمیں بتائے کہ ہم نے کتنا غصہ کرنا اور کتنا احتجاج کرنا اور کیسے ووٹنگ کرنی ہے؟ ہم غصہ کرنے سے یا احتجاج کرنے سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا. ہم مسئلے کو مزید گمبھیر نہیں بنانا چاہ رہے, مسئلے کو مزید طول نہیں دینا چاہ رہے. ہم آرام سے ادھر بیٹھے ہیں. ہمارا جو پریشر ہے وہ 199 یا 198 مسلم لیگ اور ایلائز کے ممبران ہیں, جو کہ 60% لوگ ہیں جو کہ چاہتے ہیں کہ عمران خان کو یہاں سے نکال دیا جائے. عمران خان صاحب جو ہیں وہ آج جو لوگوں کے اوپر, اسد کیسر کے اوپر جو 4 سال سے جو پریشر رکھا ہوا ہے, اور اسد کیسر کے اندر بھی ماشاءاللہ ریویکیٹی نہیں ہے, تو وہ بھی ایک دم ہر قانون توڑ رہے ہیں عمران خان کے ڈر سے. آج کے دن عمران خان میں نکالے گا, اب وہ ایک سیاسی میلٹ ڈاؤن ہو رہا ہے, پگھل رہا ہے اس کا, تو وہ کرنے کا. لیکن شام تک ووٹنگ ہو جائے گی. دیکھیں یہ جتنی بھی شور مچا لے نا, ان کو پتہ ہے کہ سپریم کورٹ کے خلاف نہیں جائیں گے اور یہ ووٹنگ کرے گا. اور عمران خان اپنے سیاسی مستقبل کو آگ لگا رہا ہے, ہمیں کیا فرق پڑتا ہے, کرنے دیں شام تک اس کو چلانے دیں. جی ملک صاحب ایک سوال اگر معیشت کے حوالے سے بتا دیں. ملک صاحب اگر آپ کی اجازت ہو, ایک سوال میں مفتاح صاحب سے کرنا چاہتا. گزشتہ روز مفتاح صاحب ہم نے دیکھا کہ تقریباً کوئی $3 کے ریٹ میں کمی آئی, اور اسٹاک مارکیٹ بھی اچانک جو ہے وہ ہمیں سرکولیٹ ہوتے ہوئے گھومتی ہوئی محسوس ہوئی. معاشی طور پر ایسا کیسے ممکن ہوا تھا کہ ڈالر کا ریٹ جو ہے وہ بغیر کسی وجہ کے اچانک $3 کم ہو جائے اور اسٹاک مارکیٹ کے اندر بھی جو ہے وہ ٹریڈ ہونا شروع ہو جائے؟ یہ کی سبب کیا تھا بنیادی طور پر, اگر آپ اس کو فگر کے ذریعے یا ریشنلائز کر کے معیشت کی زبان میں سمجھا سکیں؟ جی, معیشت کے اندر ایک چیز ہوتی ہے, ایک توقعات یا ایکسپیکٹیشن. جب آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اب یہ سپریم کورٹ نے معاملہ ختم کر دیا ہے, سلجھا دیا ہے, اور اب شہباز شریف حکومت میں آئیں گے, تو جو انویسٹر ہے وہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ مارکیٹیں بڑھیں گی. جب وہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ مارکیٹیں بڑھیں گی تو وہ خریدنا شروع کرتا ہے, تو اس سے مارکیٹ بڑھنا شروع ہو جاتی ہے. اسی طرح ان لوگوں کو لگا ہے کہ اب شہباز شریف آ جائے گا تو یہ جو انسرٹنٹی ہے, یہ انسٹیبلٹی ہے, یہ ختم ہوگی,
اور پچھلے جو مہینے کے اندر 15 روپیہ جو ٹوٹا ہے ایک ڈالر کے سامنے، تو انہوں نے کہا کہ یار یہ شاید زیادہ ہو گیا ہے، اور بالکل زیادہ ہو گیا ہے. تو انہوں نے پھر مارکیٹ میں جو ہے وہ پاکستانی روپے کو بھی سمجھا رہے تھے کہ اس پہ بھی استحکام آئے گا. تو یہ ایکسپیکٹیشنز کی بات تھی. مسلم یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے مسلم لیگ کے اوپر یا شہباز شریف کے اوپر اور نواز شریف کے اوپر کہ بھی پاکستان کا سرمایہ کار جو ہے، پاکستان کا جو انویسٹر ہے، ان کو ہمارے اوپر کانفیڈنس ہے کہ مسلم لیگ نون ایک بہتر حکومت دے گی جس سے معیشت اچھی چلے گی، اور اسی کا آپ کو یہ پہلے دن سے ثمر ملنا شروع ہو گئے. مفتاح اسماعیل صاحب، نصر اللہ ملک بول رہا ہوں. مفتاح صاحب، کیا لگتا کہ آپ کو حکومت کے تو جو سوچ ہے بڑی واضح ہے، ڈیلینگ ٹیکٹس ہوں گے، ابھی زور کا وقفہ ہے، پھر فواد صاحب کہہ رہے ہیں ووٹنگ نہیں ہوگی، ٹائم گزر گیا ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ کے ممبران بڑے کلوز مارجن ہے، 176 172 آپ کو چاہیے، ٹائم گین کرنا ہو، ٹائم گین کرنے سے وہ آپ کے ممبران میں سے کچھ کمی واقع ہو جائے؟ کیونکہ کل سے پی ٹی آئی کا بیانیہ ایک ہی ہے کہ آپ عدم اعتماد کی تحریک میں اپنے ووٹ پورے نہیں کر پائیں گے اور یہ ناکام ہوگی. نصر اللہ ملک صاحب، وعلیکم السلام. یا تو فواد چودھری صاحب کی ایک بڑی تاریخ اور سچ بولنے کی، تو پھر ہم اس پہ ایک دم وہ کر لیں، گھبرا جائیں اس کی بات سے. لیکن مطلب کوئی ایسی تاریخ تو نہیں ہے فواد چودھری صاحب کی کہ صرف سچ ہی فرماتے ہیں. تو یہ تو اب دیکھنے کی بات ہے. میرے خیال سے آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت ٹریجری بینچز پہ لوگ کتنے بیٹھے ہیں. آپ کو بھی پتا ہے کہ پہلے عمران خان کا ارادہ یہ تھا کہ اپنے تمام لوگوں کو ریزائن کرا دے گا. پھر جس دن رات کو ووٹ آف نو کانفیڈنس کی رات کو جب انہوں نے عشائیہ دیا یا افطار دی معاف کیجیے، تو صرف 80 لوگ وہاں پہ ان کے پاس آئے تھے اور دوسرے دن 60 لوگوں سے کم اسمبلی میں تھے. اور خان صاحب ایک جو وجہ ہے، ورنہ تو یہ وہ دلواتے استعفے سب سے، کیونکہ ان کے پاس 40 لوگوں سے زیادہ اس وقت ہے نہیں جو استعفیٰ دینے میں. اور حیرت کی بات ہے کہ یہ مسلم لیگ نون کے ساتھ جو پی ٹی آئی کے لوگ ملے ہیں اور جو الائز ملے ہیں، وہ ان کی تعداد بڑھی رہی ہے. میں آپ کو سیریسلی بول رہا ہوں، کل میں نے سنا ہے کہ 2 اور لوگ جو تھے وہ ہم کو ووٹ دینے کے لیے تیار ہیں، اور مطلب اب تو لائن لگ گئی ہے. تو یہ خان صاحب جو ہیں وہ پوری تاخیر کر رہے ہیں. وہ ایک بچوں کی طرح ہے کہ بھائی ہم ہار تو گئے، ہم ٹرافی سیریمنی ڈیلے کر رہے ہیں. پھر وہ ٹرافی لے کے بھاگ گیا. یہ سب چیزیں ہیں، کوئی فائدہ کوئی نہیں ہوگا اس کا. مطلب کہ قوم کا وقت ضائع ہوگا، انسرٹنٹی ہوگی، پاکستان کا ریپوٹیشن خراب ہوگا، لیکن شام کو ہو جائے گی سب چیز. ٹھیک ہے، لاسٹ کویسچن طلعت صاحب پلیز آپ کیجیے گا مفتاح صاحب سے. جی مفتاح صاحب، 2 ایشوز ہیں. اگر آپ ہمیں بتائیں کہ اگلے جو سیشنز ہیں گھنٹوں کے حساب سے آپ کے خیال میں، جس طرح وہ کہتے ہیں ہاؤ دے ول پلے دیم سیلز آؤٹ، مطلب ابھی ظہر کا وقفہ ہے، ظہر سے عصر سے مغرب، بیچ میں افطار، پھر اس کے بعد عشاء، اور 12 بجے جو ہے وہ ہفتہ ختم ہو جائے گا. تو ذرا آپ مجھے بتائیے گا کہ آپ بیٹھے رہیں گے یہاں پر، حکومت ڈیلے کرتی رہے گی، آج ہفتہ ہے، سپریم کورٹ کو آپ استدعا کریں گے؟ ذرا رہنمائی کیجیے گا نا، کیونکہ انہوں نے تو کرنا نہیں ہے اور آپ کیا بیٹھے رہیں گے. تو میں دوبارہ اپنے بنیادی سوال کے اوپر آتا ہوں کہ آنے والے گھنٹوں میں یہ سچویشن پلے آؤٹ کرے گی کس طرح؟ فیروز بھائی، وہ 5 اسٹیجز آف گریف ہوتے ہیں نا. یہ عمران خان جو ہے وہ اینگر کے اسٹیج پہ جا رہے ہیں. دیکھیں، آج کے دن میں ووٹنگ ہوگی. اگر آج کے دن میں ووٹنگ نہیں ہوگی تو یہ کنٹمپٹ آف کورٹ بھی ہوگا، اور ایک مرتبہ پھر آپ نے آئین شکنی کری ہوگی. اور اس کا میرے خیال سے اللہ کرے کہ کورٹ بہت زیادہ وہ لے گی، لیکن کورٹ کو چھوڑ دیں. اس سے پاکستان کے عوام کس قسم کا ریئیکشن دیں گے؟ آپ نے آلریڈی جو مارکیٹوں کا ریئیکشن دیکھ لیا عمران خان کے جانے پہ. تو یہ عمران خان اور عمران خان کے جتنے بھی جو زیر اثر لوگ ہیں وہ اپنا سیاسی مستقبل خراب کر رہے ہیں. مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ شاہ محمود قریشی جیسا ایک جید سیاست دان جو ہے، میچور سیاست دان، ہمارے نہ صرف امریکہ سے ریلیشن خراب کر رہا ہے، بلکہ جھوٹ کے اوپر جھوٹ بول کر ایک غلط کنسپریسی کی باتیں کر رہے ہیں اور مزید آئین کو توڑ رہے ہیں. تو یہ بڑی عجیب سی بات ہے. اور پھر سپریم کورٹ کو دبے الفاظ میں تنقید کر رہے ہیں. لیکن یہ جتنی بھی باتیں کر لیں، یہ آج کے دن میں الیکشنز کرائیں گے. اگر یہ نہیں کروائیں گے آج، تو ہم تو یہ جو مسلم لیگ اور مسلم لیگ کے پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم اور دیگر جو لوگ بیٹھے ہوئے، یہ سحری بھی یہیں کریں گے. میں آپ کو گارنٹی کر رہا ہوں. کل افطار بھی یہیں کریں گے. ہم جوڑیں گے نہیں. اب اسمبلی سے نہیں جائے گا. اب دوست اسمبلی سے نہیں جائیں گے. اب اس سیشن پہ ہم نہیں جائیں گے. اب ہم یہیں بیٹھے رہیں گے. ہم دیکھتے ہیں کب تک یہ ووٹ نہیں کرائے گا. بہت بہت شکریہ مفتاح صاحب بات کرنے کے لیے. طلعت صاحب، وی گاٹ دی ورڈ. یہ بیٹھے رہیں گے، انہوں نے اٹھنا نہیں ہے.
अब कितने दिन इनको बैठना पड़ता है पता नहीं, मतलब वैसे तो खैर आई थिंक सो कि एक बैड कंपैरिजन होगा, लेकिन कथा कलामी होती है, दिनों की बात नहीं है। देखें स्पीकर जो है वो ड्यूटी बाउंड है कि हफ्ते के दिन जो 12 बजे ख़त्म हो रहा है उसको इस पे वोटिंग करवानी है। ये बड़े जो जय्यद कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट हैं उनका इसके ऊपर कंसेंसस है, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी बड़ा क्लियर है, लेकिन क्लियरली स्पीकर की कोई ऐसी इंटेंशन नहीं है कि वो हफ्ते वाले दिन इस इजलास के अंदर वोटिंग करवाए। तो मुझे समझ नहीं आती कि आप ठीक है सहरी कर लेंगे, सहरी करने से या अफ्तार करने से या तहज्जुद पढ़ने से या अगले दिन फजर की नमाज पढ़ के दूसरा रोज़ा रखने से अदम एतमाद के ऊपर वोटिंग तो नहीं हो जाएगी। कुछ ना कुछ तो आपको करना पड़ेगा बीच में। अच्छा तलत साहब आपके लिए और मलिक साहब के लिए, नसरुल्लाह मलिक साहब के लिए एक सरप्राइज है। फवाद एक मिनट, जस्ट होल्ड योर थॉट, सॉरी डियर, जस्ट होल्ड योर थॉट। तलत साहब आपके लिए और नसरुल्लाह मलिक साहब के लिए एक सरप्राइज है। मेरे साथ एक बहुत ही सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं, तो मैं उनसे अपडेट लेती हूँ, आप पहचान लीजिए कि वो कौन है। अच्छा अगर मेरी आवाज़ आ रही है तो बताइएगा भी इस वक्त नेशनल असेंबली में क्या हो रहा है, आज वोटिंग हो जाएगी? वो तो हर सूरत में उससे को फरार की सूरत ही मुमकिन नहीं है बीबी, लेकिन मैं अभी इस वक्त जो है वो प्रेस गैलरी में ही हूँ और नीचे जो है ये जो सारे अपोजिशन लीडर हैं, बिलावल भुट्टो, शहबाज, अयाज सादिक जो फॉर्मर स्पीकर हैं, वो गए हुए हैं, स्पीकर को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई साहब आप टाल मटोल से काम ना लें। और उनका जो स्टाफ है सीनियर्स, उन्हें अब वो सोच रहे हैं एक्टिवली कि वो राइटिंग में उनको कन्वे कर दें कि स्पीकर साहब आप इसको डिले ना करें और भाई इस पे वोटिंग करवाएं। अभी तक यहाँ की जो सूरत है। तलत साहब यू वांट टू टेक इट ओवर, डिड यू रिकॉग्नाइज हिम? जी नुसरत माय फ्रेंड, कितना अच्छा महसूस हो रहा है, आप असेंबली से आप रिपोर्टिंग कर रहे हैं। जी बिल्कुल, आपको पता है कि मेरी तो मेरी शुरू से ही ये पहली मोहब्बत है नेशनल असेंबली और प्रेस गैलरी। नहीं आई टेल यू, पाकिस्तान में कोई ऐसे असेंबली कवर नहीं करता या सियासत कवर नहीं करता जैसे नुसरत जावेद करते हैं, तो बहुत अच्छा सरप्राइज है। आज के दिन अभी तक जो सबसे अच्छी खबर मिली है वो यही मिली है कि नुसरत जावेद जो है असेंबली में हैं और हमसे बात कर रहे हैं। नुसरत ज़रा ये बताइएगा कि क्या जो स्पीकर असेंबली का सेक्रेटेरियल स्टाफ है, जो सेक्रेटरी है, वो सुप्रीम कोर्ट क्योंकि एग्जीक्यूटिव के ज़ुमरे में आता है, वो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को इम्प्लीमेंट करवा सकता है या नहीं? देखिए जी, उन्होंने ज़बानी तौर पर तलत साहब मुझे हाईली रिलायबल सोर्सेज से है कि जितने भी नॉट ओनली सेक्रेटरी बट ऑल जितने भी सीनियर ऑफिशियल्स हैं और इनकी जो लीगल ब्रांच है, उन्होंने इनको यानी स्पीकर की, आपको पता है कौमी असेंबली सेक्रेटेरिएट में अलग से एक लीगल ब्रांच होती है विच इज के यानी कि काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव और सीनियर लोगों पर मुश्तमिल। उन तमाम लोगों ने इनको बार बार मीटिंग में ये बताया है कि सर हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है, यू हैव टू प्रिसाइड द हाउस टुडे एंड गो फॉर काउंटिंग। अब ये है कि अब कुछ ऑफिशियल्स जो हैं वो इतना घबराए हुए हैं क्योंकि उनकी इंटरप्रिटेशन ये है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना मुख्तसर ऑर्डर दिया था, ये यानी मैं घबराए हुए ऑफिशियल्स की बात कर रहा हूँ, उनका ये ख्याल है कि आप किसी तकरीर की गुंजाइश नहीं रही। वो ये कह रहे हैं कि अप्रैल 3 को आपने जो है फवाद चौधरी की तकरीर के बाद बहस की गुंजाइश ही नहीं छोड़ी। तो वो ये कहते हैं कि अप्रैल 3 जो है उसके रिवाइव होने का मतलब ये है कि आप फौरन काउंटिंग करवाएं। ठीक है नसरुल्लाह मलिक साहब, ये सरप्राइज होता है, इमरान खान ने क्या सरप्राइज देना था? नुसरत साहब, नसरुल्लाह मलिक बोल रहा हूँ। नुसरत साहब ये बताइएगा कि होगा क्या, कुछ जो पार्लियामेंटेरियन हैं पीटीआई की तरफ से, क्या वो इस सोच नहीं रखते कि जब ऐसी कैफियत पैदा हो जाएगी कि क्लैश और बढ़ जाएगा तो फिर निज़ाम चलेगा कैसे? कोई सेंस प्रिवेल नहीं करता। देखिए जी, अगर पीटीआई में कोई एनर्जी और स्पिरिट होती तो सबसे अहम बात यह है कि इस वक्त उनकी जो टोटल तादाद है, वो लोग जो 2018 में तहरीक इंसाफ की टिकट पर जीते थे, उनकी 60% तादाद जो है वो हाउस में, 60% यानी 40% तो आए ही नहीं। ठीक। और अब आहिस्ता आहिस्ता उनकी तादाद मजीद कम हो रही है। तो इसका मतलब ये है कि जो हॉकिश पोजीशन इमरान खान साहब ने ले रखी है, उसकी उनकी अपनी पार्टी में भी इतनी पजीराई नहीं हो रही। ठीक है, एनीबॉडी एल्स वांट्स टू आस्क अ क्वेश्चन? मैं ये पूछना चाहूंगी नुसरत साहब, डॉक्टर फरजाना जरा इसमें नुसरत से अगर मैं एक और पूछ पाऊँ। जी पूछिए। जी गो अहेड डॉक्टर साहब, आप कीजिए सवाल।
नहीं डॉक्टर साहब मैं ये चाह रही हूँ कि जिस तरह मतलब खान साहब बार बार अपनी तकरीरों में कह रहे हैं कि मैं आखिरी बॉल तक खेलूंगा, आखिरी बॉल तक मुकाबला करूंगा, तो हमारी तो सेंस ये बन रही है कि बॉल कोई है ही नहीं, तो बुनियादी तौर पे तो वो शिकस्त तस्लीम करने का शायद हौसला नहीं है। तो इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? जिस तरह आपने भी अर्ज किया कि इनका बड़ा एक हॉकिश रवैया जो है वो सामने नजर आ रहा है, तो लोग थोड़ा घबरा भी तो जाते हैं ना कि आइंदा सियासत के मैदान में रहना भी है कि नहीं। तो ये सेंस कितनी प्रिवेल कर रही है इनके पार्लियामेंटेरियंस के अंदर जो इस वक्त मौजूद हैं आपके सामने? जिनको आखिरी गेंद तक खेलना होता है वो पिच में तो आते हैं। वजीर आजम साहब ने अगर इतनी बहादुरी होती तो आज असेंबली में आके बैठते और अपनी नशिस्त पर मौजूद होते। तो वो बेचारे तो इतने शर्माए हुए हैं, मैं घबराए का लफ्ज नहीं कहूँगा, वो आखिरी विकेट तक और आखिरी गेंद तक तो उस वक्त खेलेंगे ना अगर पिच में खड़े होंगे। अगर वो पेविलियन में भी मौजूद ना हो, यानी पिच तो दूर की बात है, तो कहाँ वो अपना गेंद चलाएंगे और उसको कहाँ खेलेंगे? आई थिंक ही इज शोइंग अ लॉट ऑफ डिस्ग्रेस। नो बिग पॉलिटिशियन जिसने 2 दिन की भी सियासत की हो वो इस तरह एक्ट नहीं करता है। ये मेरा हम्बल सा जी ख्याल है। आई एम नॉट इन द हैबिट ऑफ, तलत साहब को पता है जो लोग डाउन और आउट हों मेरा उनके बारे में मादराना शफकत अक्सर आ जाती है, तो मैं इसके अलावा और कुछ नहीं कहना चाहता। जी तलत साहब, योर फाइनल क्वेश्चन। जी यार नुसरत, ज़रा ये बताइएगा, आपने ये जो पीटीआई की अरकान की तादाद के कम होने की बात की, बड़ा दिलचस्प है। अगर पिछले जो सेशन जिसके अंदर कसूरी साहब ने 2 नंबरी की और सुप्रीम कोर्ट ने इनको पकड़ लिया और ये सेशन दोबारा करवाया, उसकी तादाद देखें और इस सेशन की तादाद देखें तो आपको मार्क डिफरेंस नजर आता है। बावजूद इसके कि इस सेशन से पहले इमरान खान ने तकरीर भी की और कौम को मोटिवेट करने की कोशिश की, तो ये क्या इंडिकेट करता है कि नंबर 1 उनके पार्टी के बहुत सारे अरकान उनकी स्ट्रेटजी से इत्तफाक नहीं करते, नंबर 2 उनको पता है कि देयर इज अ राइटिंग ऑन द वॉल, और आने वाले दिनों में ये तादाद का कम होना और लोगों का उनका साथ छोड़ना जिन पर वो तकिया कर रहे हैं, ये इंडिकेट क्या करता है उनकी पार्टी के लिए? इसके क्या इम्प्लीकेशंस हैं? मेरा अपना ख्याल है जी, आज जो देखिए एक हाजिरी होती है ना, और वो जो नाम नेहाद हमारे मीडिया में हमें बड़ी बीमारी है ना एक लफ्ज यूज करने की, बॉडी लैंग्वेज, तो मैं उससे बहुत एतराज करता हूँ। लेकिन नंबर 1, एक तो तादाद सिग्निफिकेंटली कम है। दूसरी बात यह है कि दरमियान में सिर्फ एक MNA जो कराची से मुंतखब हुए हैं, जो इत्तेफाक से न्याजी हैं, वो शोर शराबा करते रहे, और एक आसमा हदीद, वगरना ये है कि और ज्यादा आवाजें भी लगाई जा सकती थी। और दूसरी बात ये कि जब वो मुलतवी करके चले गए हैं स्पीकर साहब, तो फवाद चौधरी साहब जो हैं वो आधा घंटा साद रफीक के पास आके तो सरेआम बैठे हुए हैं सर झुका के सरगोशियों में, गालिबन PMLN का टिकट निगोशिएट करना चाह रहे होंगे। मतलब कि इस तरह देखिए इतना विजिबली ये डिफीटेड जो है होने के साइंस दे रहे हैं एज पार्टी, मैं कह रहा हूँ। ऑल राइट, बहुत बहुत शुक्रिया नुसरत जावेद साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। इट वाज सच अ वैल्यूएबल एडिशन। आई एम सो ग्लैड दैट यू बिकेम द पार्ट ऑफ द ट्रांसमिशन एंड